Allah who, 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 Amen, amen. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله فانك باعيننا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بحق محمد الأمين الفصيح العربي صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون اللهم اجعلني في دارك الحسينه التي تجعل فيها من تريد میلاد شریف کی محفل سب سے پہلے میں ہمارے بزرگ ہمارے دوست بڑی دور سے تشریف لائے ہیں پیر طریقت خواجہ محمد نواز اویسی یہ ملتان سے آگے جتوئی وہاں سے تشریف لائے ہیں ہم انہیں کروڑ مرتبہ بلکہ جتنا اللہ کی بارگاہ میں عدد ہے اور جتنا ان کے ذہن میں عدد ہے اس سے بھی بڑھ کے ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں کہ اتنی دور سے سفر صرف اللہ کے لیے کرنا پیر تے پیران دے وڈ ویری ہوں دے لیکن یہ پیر نہیں ہے فقیر ہے فقیر جو ہوتا ہے اس کا بڑا ظرف ہوتا ہے بہت بڑی چادر ہوتی ہے اس لیے حضور نے فرمایا الفقر و فخری والفقر و منی فرمایا فقر پہ مجھے فخر ہے اور فقر یہ فقر یہ نہیں ہے جو بھوک آپ سمجھتے ہیں سلطان العارفین نے اس کی بڑی وضاحت کی ہے فقر اضطراری کیا ہے فقر اختیاری کیا ہے
یہ چاہیں تو ایڑی ماریں سونے کی کانیں شروع کر دیں. ان کا فقر اضطراری نہیں اختیاری ہوتا ہے. اور یہ فقر اور ہے, کبھی اس کو سمجھائیں گے. الفقر و فقری والفقر و, اور حضور نے فرمایا حسین و منی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. ہم ویسے تو آج دل ہی نہیں کر رہا, یقین کریں انہیں دیکھ کے ویسے سب کچھ ہی بھول گیا ہے. ویسے بھی یاد ہی نہیں رہنا چاہیے جس ٹائم ملاقاتاں ہو جان. جی یاد رہ جائے تو ملاقات نہیں, ملاقات ہوئے تو یاد نہیں ہے. یہ بھی ایک بات آئے گی رستے میں. ہم میں بہت خوش ہوں الحمدللہ ان کے آنے پہ, میں بہت خوش ہوں اللہ پاک. اور مجھے کہہ رہے تھے آپ نے مجھے بلایا نہیں. میں نے کہا جی دھوانے بھی بلانا ہے, جڑا ہو بھی حاضر ناظر ان بلانا کی ہے, ان لے جانا کی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ باقی یہ اللہ کے فقیر ہیں. حقیقت میں تو درویشی اور فقیری اللہ ہی جانتا ہے. اور اللہ کے ولی اللہ کی قبا تلے ہوتے ہیں. ولی را ولی میں شناسد, لیکن میں ولی نہیں ہوں مطلب میں انہیں پہچان سکوں. میں یہ نہیں کہہ رہا اللہ رب العزت مجھے اولیاء کا غلام رکھے. لیکن بڑی عجیب بات ہے, پہچانتا ولی کو ولی ہے پر کبھی دوسرے کو بھی پہچان عطا کرتا ہے, خود بتاتا ہے کت میر کو کہ یہ سابقہ میرے ولی ہیں. کس نے بتایا تھا کتے کو, کہاں سے بھی اتری تھی, کس نے اسے سمجھایا تھا کہ یہ ولی ہیں, لگ جا پیچھے نس جا پیچھے ہے. اور ایسا لگا آپ پھر دیکھیں ملا جی ساڈا کتا ہونا تو نہیں مندے, تو اس کتے من نہیں دین. محمد دے کتے نہیں مندے, علی دے کتے نہیں مندے, اس کتے مان لین دین. چلو ٹھیک ہے, یہ بہت بڑے نہ سمجھ آئے تو ابو جہل کو سمجھ نہ آئے کہ یہ سید الانبیاء ہے. کسی نے باعث بستامی سے پوچھا ان کے مرید سے, اس نے کہا آپ کے سرکار کا کیا حال تھا. اس نے کہا کیا کہنے, سبحان اللہ. میری سرکار کا کیا کہنے, سبحان اللہ. اس نے کہا کیا کہنے, اس نے کہا جو انہیں دیکھتا تھا مسلمان ہو جاتا تھا. اس نے کہا یہ تو معاملہ حضور کے ساتھ بھی نہیں تھا, ابو جہل نے دیکھا مسلمان نہیں ہوا. فرمایا دیکھا نہیں تھا, بھتیجا سمجھا. اگر ایک دفعہ بھی بھتیجے سے ہٹ کے دیکھتا, دیکھا نہیں تھا. اس کا مطلب ہر دیکھنے والا دیکھ نہیں رہا ہوتا, ہر ساتھ چلنے والا ساتھ چل نہیں رہا ہوتا. کتے کو اللہ نے استقامت دی, ایسا مقام ملا قیامت تک سارے اولیاء, سید الانبیاء کی زبان پہ من کتمیر, جبرائیل کی زبان پہ من کتمیر, خدا کی زبان پہ من کتمیر. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, کیسی شان ہے. اس لیے حضور بھی اویسی ہیں. اور یہ تو ایک الگ سا مسئلہ ہے کہ اویسی کہتے کسے ہیں. انشاءاللہ اس پہ بھی میں تحریر کر رہا ہوں, اللہ پاک نے مجھے توفیق دی تو اس پہ بھی انشاءاللہ بات ہوگی. صرف اتنا سمجھیں کہ اویسی سلسلہ نہیں ہوتا, اویسی نسبت ہوتی ہے. کروڑوں میں ایک بندہ اویسی ہوتا ہے. اویسی وہ ہوتا ہے جو باطن میں کسی صاحب قبر کے ذریعے یا علی یا فاطمہ یا حسن حسین یا حضور کی ذات پاک یا خضر علیہ السلام کے ذریعے حضور کی بار تک پہنچے, ظاہری اس کا سبب نہ ہو, اسے اویسی کہتے ہیں. ہاں کئی پھر یہ صوفیہ اویسی لکھتے ہیں, چونکہ وہی نسبت ہوتی ہے, اویسی صاحب وہی نسبت ہوتی ہے لکھتے ہیں, اور پھر اویسے کرنی کی وہی قدر کرتے ہیں چونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے یہ باطنی فیضان اویس کی طرح چلا ہے, دور رہ کے چلا ہے. حضور سے ہمارا رابطہ ہوا, آپ نے قوالیاں سننی شروع کیں, کہیں سے کسی نے بتا دیا تو پھر اس پہ بڑی خوبصورت باتیں, بڑی راز کی باتیں, اور بڑا مزہ آیا جب آپ آئے تو عجیب و غریب ہی گفتگو ہوئی. ٹھیک ہے نا, اگے سن لوگ دن بیٹھے تھے بے حال, تو جو کر چھڑیے پھر کی ہو جائے حال. اس واسطے بہتر ہے کہ بے حال ہی چنگے ہیں. تو اللہ پاک ان کے صدقے ہماری محفل کو درجۂ قبولیت عطا فرمائے, اور ہم بڑے خوش ہیں. میری ساری زندگی جو میرا وقت گزرا ہے نا, 45-47 سال میری عمر ہو گئی ہے, اس میں درویشوں سے ہی ملا ہوں. اور اللہ کی رحمتوں سے درویشوں سے صدا, چونکہ درویش ادب محبت. مجھے آگے حضرت صاحب کہنے لگے ان پیران کو کی جانا ہے, انہوں کی اولاد نو انہوں اپنے پیو دا ادب نہیں ہوتا. میں کہ اولاد نے ابے ادب کر دیا ویکیا ہوئے تو پھر پتہ لگے نا ادب بلا کی ہے. جب اولاد نے دیکھی نہیں باپ کو جھکتے, اسے کیا پتا ہے کہ ادب کیا چیز ہوتی ہے.
یہ تو کسی کو ادب کرتے دیکھیں. ہم یہ قریب ہی جیسی حضرت صاحب سے ملاقات ہوئی ایسی ہماری قریب ایک بزرگوں سے ملاقات ہو گئی پنڈی کے اندر, تو میں نے انہیں بھی دیکھا. اللہ والے جو ہوتے ہیں فقیر ہوتے ہیں, ساری زندگی اسی میں گزری کہ اسے دیکھ لیں جس نے محبوب کو دیکھا. جن آخیاں نے دل بھر ڈٹھا اوکھیاں تک لیاں. تو ہم بڑے خوش ہیں ان کے آنے پہ, ہماری محفل کو چار چاند لگ گیا, محفل ہو گئی ہے. اصل چ دونوں کی کریے, معراج صاحب نے دونوں گلاں سنا سنا کے سبحان اللہ چھڑی ہے, من تے کوئی گل آمدی نہیں تے محبت نہ آئی تو ساکھنے تاں ہی کوئی گل ہونی ہے, نہیں تے گل بھی کو نہیں ہونی, گل ہی رہ جانی ہے. اس لیے آپ نے محبت سے بولنا ہے تھوڑی دیر بس, آج اتنی گفتگو نہیں کرنی, آج سرکار کے ساتھ قوالی سننی ہے. ٹھیک ہے نا, ہم بیٹھیں گے حضور کو دیکھیں گے محبت سے. ہمارے سرکار گوردین جنیشی والے فرمایا کرتے تھے, جب کسی آپ کا مرید ہوتا تو آپ فرماتے جب کسی کے پاس جاؤ وہ پوچھے تم کس کے بیعت ہو, کہا تیرا ہی بیعت ہوں. آپ فرماتے تو غیر اللہ تے آئی نہیں, تجلی دے وچ بھی ہو دیئے, بلکہ یہاں سے آگے بند ہے کام کو نہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں ادب کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر آستانے ہر خان کا ہر درویش کا ادب اور تعظیم عطا فرمائے. یہ صحابہ کاف کے کتے کو دیکھ لیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی, آپ اس کتے کو دیکھیں گے کہ ادب بلا کیا ہے, اندر نہیں گیا دروازے پہ بیٹھا ہوا ہے, قیامت میں بھی دروازے سے اٹھے گا, اندر نہیں گیا. اسے اسی پہ فخر ہے کہ میں دہلیز اولیاء پہ بیٹھا ہوں, چوکھٹے اولیاء پہ بیٹھا ہوں, چوکھٹے. اور یہ ساری باتیں ان کے پاس آتی ہیں, یہ علموں سے نہیں آتی. علموں بس کریں ہو یار, اکو الف مینو درکار کسی اس کے پاس جس نے اللہ جی نہ کہ نا علموں بس کریں ہو یار, کو ان پڑھ نہیں سن, مت تو سمجھے بابے جی ان پڑھ سن. جاہل کبھی صوفی نہیں ہوتا, صوفی کبھی جاہل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا, اسے یا حضور پڑھائیں گے, اس کے قلب کو انشراح صدر عطا فرمائیں گے, پھر اس کے قلب سے ایسے چشمہ پھوٹتا ہے. ایک دیکھیں نا, آپ ایک پانی ٹینکی بھرتے ہیں, تالاب بھرتے ہیں, چند دن بعد ختم ہو جائے گا, تے جے تسی بور کا ڈلو تے پانی گرتے ہی رہو, تے جے بور نکلا ہوئے نجف تک, بغداد تک, مدینے تک, پھر گرتے رہو, مکنا کی ہے, پھر ٹوٹی کھولنی پانی سائیاں کو آنا. اس لیے بڑی ہمیں, میں کہتا ہوں کہ ہم کوئی الفاظ نہیں ادا کر سکتے کہ اتنا لمبا سفر کر کے شاش بشاش انہیں دیکھ کے عشق جوان ہو گیا. ہاں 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 ہاں, حالانکہ میری طبیعت دو تین دن پہلے بڑی خراب تھی, مجھے ہیضہ سا ہو گیا, تو اللہ کرے درد تو لگتے رہتے ہیں, کچھ درد لا دوا ہوتے ہیں, اللہ ایسا درد لگائے جو لا دوا ہو. حسن رضا فرماتے ہیں میرے دل کو درد الفت و سکون دے الہی, میری بے قراریوں کو نہ کبھی قرار آئے. میری بے قراری بڑھتی رہے, میری بے قراری بڑھتی رہے, اللہ اکبر. اس لیے حضور کا اتنا سفر کر کے آنا بڑی خوشی, اللہ رب العزت ان کا آنا جانا قبول فرمائے, اور ان کا سایہ ان کے مریدین پر, اور ایسے صوفیاء کا, بزرگوں کا جن کے اندر کوئی نام و نمود نہیں ہے, کوئی دکھاوا نہیں ہے, اللہ رب العزت حضور کی ساری امت پہ قائم رکھے. بڑی عجیب سی باتیں ہوتی ہیں, میلاد شریف ہی ہے, بڑی خوشی کا موقع ہے, بڑی باتیں ہوتی ہیں جو آپ سے کی جائیں موضوع سے ہٹ کے. مجھے ایک بندہ کہنے لگا, کہنا بڑا لمبا ہی موضوع رکھ چھڑیا جی, بڑا لمبا ہی موضوع رکھ چھڑیا جی. موضوع سے پہلے ایک حدیث پاک, حضور سرور کونین نے آخری خطبے میں ارشاد فرمایا, راوی سیدنا ابو بکر صدیق حضور سرور کونین کے پیارے صحابی, عشرہ مبشرہ میں موجود صحابی, بدری صحابی, حضور کے خلیفہ, خلیفہ اول, حضور کے ساتھ لیٹنے والے, حضور کے ساتھ عمر بتانے والے, اپنی شہزادی کو حضور کے عقد میں دینے والے, حضور کے سوسر پاک, آہا غار میں حضور کے ساتھی, مزار میں حضور کے ساتھی, غار میں حضور کے ساتھ. ابھی حضرت بتا رہے تھے, کہنے نے جبرائیل نے اتھے جا کے روک گیا سی, وہ دیکھ رہا پڑھ سڑنے سڑ, میں کہا ساڑ چھڑ دانا جی آشک ہندہ, ابو بکر تے جانوار نہیں سی چھڑی غار ویچ. ابو بکر نے کہا یا رسول اللہ آپ باہر میں اندر, اس لیے کہ تکلیف ہو مجھے ہو. جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ پڑھ سڑ جان گے,
سڑ جان کے بھی ایک راز سی، میں کدھر بیان کیتا سی جدو یاد ہوئے نہیں یاد تو پھر سی کدھر سڑ جان کے تے بھی وہ گل ٹھیک سی، لیکن صرف اتنا ہے کہ سیدنا ابو بکر حضور کے وہ خوبصورت صحابی ہیں کہ تاجدار کائنات تاریخ ابن اساکر جلوہ فروز ہیں، حضرت ابو بکر صدیق حضور کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، علی تشریف لے آتے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق بیٹھے ہیں حضور کے ساتھ، پورا کمرہ بھرا ہوا ہے، کوئی اٹھا نہیں، حضرت ابو بکر صدیق اٹھے فرمایا یا ابا الحسن یہاں پہ تشریف لے آئیں، اپنے حضور کے ساتھ بٹھا لیا ابو بکر صدیق نے حضور کے ساتھ علی کو، حضور نے ابو بکر کی طرف دیکھا فرمایا فضیلت والا ہی فضیلت والے کی فضیلت کو جانتا ہے، اوہو یہ ابو بکر صدیق اس کے راوی ہیں، آپ فرماتے ہیں حجت الوداع کے موقع پر حضور نے فرمایا میری امت استغفار کرتے رہنا، حضرت صاحب کا دو دن پہلے یا کل پرسوں میسج بھی آیا تھا کہ حضور نے فرمایا میری امت جب استغفار چھوڑے گی تو بارش کا نزول ختم ہو جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں، قرآن کہتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، حضرت علی جلوہ فروز ہیں، حضور نے فرمایا یہاں پہ فرمایا میری امت جب استغفار چھوڑے گی، فرمایا حضور نے فرمایا اس کی وجہ سے اپنی چاہتی اگر میرے گناہ بخشے جائیں، میرے گناہوں کی بخشش کی تمنا کرے تو استغفار کرے، جب حضور سرورے کو نے فرمایا سچے دل سے گناہ بخشوانے کی کوشش کرے گی استغفار کرے گی تو اللہ اس کے گناہوں کو سبحان اللہ کیا کرے گا کیا کرے گا، لیکن حضور نے ساتھ فرمایا، آپ نے فرمایا جب بھی استغفار پڑھو ساتھ لا الہ الا اللہ ضرور پڑھ لینا، سبحان اللہ اس سے پہلے کہ بات کروں، حضرت علی جلوہ فروز ہیں، ایک شخص آیا فرمایا مولا اولاد کو نہیں، فرمایا استغفار پڑھا کر، پھر آیا اس نے کہا بارش کو نہیں ہو رہی، آپ نے فرمایا استغفار پڑھا کر، ایک آیا اس نے کہا مال کو نہیں، آپ نے فرمایا استغفار پڑھا کر، قریب ایک شخص تھا فرمایا تین آئے تینوں کو استغفار، اولاد والے کو بھی استغفار، سب کو استغفار، فرما ہاں قرآن کھول، اللہ کہتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، آپ نے فرمایا اللہ نے کہہ دیا تم استغفار کرو تمہیں بخشش ملے گی، آسمان سے بارش ہوگی، بلکہ اللہ مدد کرے گا مال کے ساتھ بھی اولاد کے ساتھ بھی تمہاری، اور یہ جب تم استغفار کرو گے گناہ مٹ جائیں گے، اللہ وہ اولاد تمہارے ساتھ کھڑی کرے گا جو ہر اچھے کام میں تمہاری معاون ہوگی، مدد دے گا نا، ہن فرعون بچہ ساڈے سامنے کھڑا کر چڑھو ساڈی مدد کیا کرنی، ہم جس راہ کے راہی ہیں اس راہ کا معاون ہمیں بچہ بھی چاہیے، کیوں سرکار اس راہ کا، اگر اس کا رستہ کو استغفار، سالک کو بھی کم از کم کچھ نہیں تو 100 مرتبہ ایک تسبیح پڑھنی چاہیے، اور حضور نے جو فرمایا لا الہ الا اللہ پڑھے تو استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، حدیث پاک سے ثابت ہے، اور بھی استغفار بڑے ہیں، لیکن یہ بھی ایک استغفار ہے اسے پڑھ لیں 100 مرتبہ، آقا جی 70 مرتبہ استغفر اللہ پڑھا کرتے تھے، کیوں پڑھتے تھے گناہ تھے نہیں، حضور جس مقام پہ پہنچتے اس مقام پہ پہنچ کے اگلے مقام کی آرزو کرتے، پچھلے مقام سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے، جس طرح کہ میرے مرشد کریم نے فرمایا جو 40 دن ایک مقام پہ کھڑا کرے وہ تو ہم میں سے ہی نہیں ہے، آپ کا مقام بڑھتا پہلے مقام سے توبہ کرتے، پھر بڑھتا پھر پہلے مقام سے توبہ کرتے، یہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تھا، حضور نے فرمایا جو چاہتا ہے میرے گناہ بخشے جائیں، بخشش کا مکمل متمنی ہو پھر سچے دل سے توبہ کرے استغفار کرے، اس کے اللہ گناہ مٹائے گا، ساتھ لا الہ الا اللہ پڑھے، حضور نے فرمایا گناہ مٹانا چاہے تمنا کرے تو استغفار پڑھے گناہ مٹ جائیں گے، اور جو یہ چاہتا ہے کہ حشر میں اس کی شفاعت ہو وہ مجھ پہ کثرت سے درود و سلام پڑھے گا، ایک مرتبہ اونچا درود و سلام پڑھے، مجھے وہ ساتھی کہنے لگا کہنا بڑا لمبا موضوع رکھ چھڑا جی، پتہ نہیں اتنے کدھر آیا ہے کہ نہیں، میں کہا کو نہیں ایڈا وڈا سپین دے رستے نہ ہوتے چھوٹا ہی ہے، میں نے کہا اتنا بڑا نہیں، میں نے تو مفہوم پیش کیا ہے، بیان کا موضوع کیا ہے، تھوڑا سا بیان کرنا ہے آپ کو،
جو میں نے پہلے بات کی کہ آج بیان کی ضرورت نہیں، آج تو جی کرتا ہے کہ مدرس صاحب کو دیکھیں، ان کا دیدار کریں۔ مائی آوے تیرے ویکھن نوں چک چرخا گلی دے وچ ڈاواں، مائی آوے تیرے ویکھن نوں، پھر آکھو ایک واری، مائی آوے تیرے ویکھن نوں، دیدار بہت بڑی دولت ہے، بات دیدار ہے، دیدار کی بات ہے، بات تو صرف کرنی ہے، دیدار کہاں سے شروع ہوا، کیوں ہوا، کس نے کیا، کس نے یہ عادت ڈالی، کس نے کہا کہ یہ کرو دیدار۔ اس کے موضوع پر میں نے یہ شعر فٹ تھا، اسے بیان کر دیا، اسی پہ چند آپ سے باتیں کرتا ہوں، آپ میرے ساتھ محبت سے رہیں۔ میں نے قرآن کی دو تین لفظ بیان کیے آپ کے سامنے، فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا، بے شک تجھے، فَإِنَّكَ بے شک ہماری نگاہوں میں تو ہے، بڑی سبحان اللہ تو ساکھی۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ قرآن لڑائی نہیں ہے، بھلائی ہے۔ تمہیں لوگوں نے سمجھایا ہوا ہے کہ لڑائی ہے، ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ قرآن بھلائی ہے۔ فرمایا بے شک، بڑا کچھ ہے قرآن مجید، اللہ اکبر، بحرے بے کنار۔ میں نے پہلے کتنی مرتبہ کہا کہ قرآن کو یا نبی سمجھتا ہے یا علی سمجھتا ہے، یا اس کے بعد جو ان پہ محنت محبت کریں، پیار کریں، ان پہ وہ اپنے راز کھولتے ہیں۔ فرمایا فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا، بے شک تو ہماری نگاہوں میں ہے، کچھ نے ترجمہ کیا ہماری نگہداشت میں ہے۔ اس سے قبل کہ بات کی جائے، یہ جو بیچ میں با ہے نا، بِآیُنِنَا، یہ مولوی بتاتے ہیں، وہاں پہ ضرورت پڑ جاتی ہے علم ناف کی، علم ناف کا بانی بھی علی ہے، عہدے تو بغیر گزارا پھر بھی کونی، سمجھے، ساری زندگی عربی عہدے صدقے پڑھنی، گل وہ پھر بھی نہیں کرنی، سمجھے۔ با فی کے معنی میں بھی آتا ہے، اگر فی کے معنی میں یہاں پہ ہو تو معنی بنتا ہے تو ہماری نگاہوں میں ہے۔ نگاہوں میں وہ ہوتا ہے جو سامنے ہو، جو آپ ایک بندے کو سامنے بٹھا لیں، اپنی آنکھوں میں دیکھیں، وہ آپ کی نگاہوں میں ہوگا۔ فرمایا تم میری پہلے تو یہ سمجھ آنی چاہیے، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے یہاں پہ جمع کا صیغہ لگایا آیون، اس سے آگے بات بتاتا ہوں، جمع کا صیغہ لگا کے فرمایا میرے محبوب تم ہماری نگاہوں میں ہو، تم ہماری اللہ کا دیکھنا کیا ہے، اللہ کی نگاہ کیا ہے، کوئی سمجھ نہیں سکتا۔ لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر، کوئی کائنات کی ہستی، کوئی آنکھ ایسی نہیں جو اس کا ادراک کرے، لیکن وہ ساری کائنات کا ادراک کر کے بیٹھا ہے، اور اس کا دیکھنا ایسا دیکھنا، میں نے سمجھایا تھا ایک دفعہ کہ وہ جب ایک کو دیکھتا ہے تو دوسرے کو پوشیدہ نہیں رکھتا، جب ایک کی سنتا ہے تو دوسرے سے کان کو دور نہیں رکھتا، اس کا دیکھنا ایسا دیکھنا ہے، سامنے پیچھے آگے، بلکہ وہ جہتوں سے پاک دیکھتا ہے، اسے جہتوں کی بھی ضرورت نہیں، اسے دیکھنے کے لیے آنکھ کی بھی ضرورت نہیں، وہ کیوں سمجھاتا ہے، کس لیے سمجھاتا ہے، یہ اس کی شان ہے۔ جیسے فرمایا میں نے اس کو پیدا کیا، اس آدم کو پیدا کیا، بیدی، اپنے ہاتھوں سے، وہ کہاں سے آگئے ہاتھ، کہاں سے آگئی اللہ کی آنکھ، اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیا، وہ ہاتھ اللہ کے جلال کا ہاتھ ہے اور ایک اللہ کے جمال کا ہاتھ ہے، اپنے ہاتھوں دونوں کو دیکھو تو اس کو ایسے کرو گے تو یہ اکاسی بنا ہوا ہے، یہ ایسے اور یہ ایک، یہ اکاسی۔ کبھی میں نے بڑی مدت پہلے یہ بات کہی تھی، اگر کسی کو یاد ہو تو، بڑی مدت پہلے میں نے الف لام میم پہ ایک تذکرہ کیا تھا، اس میں یہ بات میں نے بیان کی تھی، اس کے بعد آج کہہ رہا ہوں۔ اور اس ہاتھ میں یہ 18، 81 اور 18 کتنے ہوئے، 99 اللہ کی صفتی ہیں جو ہمیں پتا ہیں، ورنہ اوڈیاں صفتہ نہیں مکدیاں، ٹھیک ہے نا، جو ہمیں پتا ہیں، گویا اللہ رب العزت نے 81 صفتیں جمال کی انسان کے وجود میں رکھیں، 18 صفتیں جلال کی رکھیں، اس لیے دائیں طرف رحمانی صفت میں ہے، انسان کا بایاں پرت یہ شیطانی صفت میں ہے۔ یہ الگ معاملہ ہے کہ جب انسان اپنے نفس کو کچلتا ہے تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، وہ الگ معاملہ ہے۔ تو یہ اللہ رب العزت کے ہاتھ بھی ہیں، تو جیسے ہم ہاتھوں کو سمجھ نہیں سکتے، ایسے اللہ کی آنکھ کو بھی نہیں سمجھ سکتے۔ تو جو نبی
اللہ کی آنکھ میں موجود ہو، اس آنکھ میں جسے سمجھے کوئی نہ، تو اس نبی کو کون سمجھ سکتا ہے؟ کون سمجھ سکتا ہے اس نبی کو؟ تلاش کرو نبی کو، تلاش کرنے کے لیے غوطہ زنی کرو، کہاں کرو گے، کہاں آنکھ ڈھونڈو گے خدا کی؟ وہ جو تمہیں نظر آتا ہے وہ تو پتہ ہی نہیں. فرمایا تم ہماری آنکھ میں ہو. اچھا ہماری آنکھ کے سامنے ہو، پھر ایک الگ معاملہ ہو گیا. فرمایا ہماری آنکھ کے سامنے ہو، یہاں پہ اللہ رب العزت نے اپنا نام نہیں لیا، اپنے محبوب کا بھی نام نہیں لیا. چاہیے تو یہ تھا اللہ کہتا اے محبوب، اللہ کہتا رسول نہ نا لیندا، نبی دا نا لیندا، مدثر کہہ دیندا، مزمل کہہ دیندا، کوئی ایک بات کہہ کے اللہ فرماتا ہے میرے حبیب. لیکن اللہ نے نہ اپنا نام لیا نہ محبوب کا. اور اللہ کی یہ شان ہے جب بھی حبیب کی بات کرتا ہے نام نہیں لیتا. لم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک ورفعنا لک ذکرک انا آتینا کل کوثر انا انزلنا ہو فی لیلۃ القدر. ڈھونڈتے رہو دینے والا کون ہے اور لینے والا کون ہے. نہ اپنا نام لیتا ہے نہ اپنے حبیب کا، یہ بہت بڑی بات ہے. حالانکہ اللہ رب العزت نے قرآن میں سارے انبیاء کے نام لیے، ذاتی نام لیے. حضور سرور کونین کا نام دو چار مقام پہ استعمال کیا، لیکن یا کہہ کے نہیں. جس نبی کو پکارا اللہ نے فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ، یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ، یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی. اسی طرح فرمایا یا نوح بسلام منا، یا عیسیٰ انی متوفی کا ورافی کا. سارے انبیاء کے نام لیے، حضور کا نام نہ لیا. عبداللہ خواجہ عبداللہ انصاری فرماتے ہیں کہ 4000 سے زائد مرتبہ اللہ نے قرآن مجید میں اپنے محبوب سے یا اشارتن ظاہرن کلام کیا یا باطن کلام کیا. کلام سارا حضور سے ہی ہے. الف دیکھیں نا، با کے نقطے سے لے کے سین کے کنگروں ٹنڈ تک سارا سارا حضور سے ہے. کہتے ہیں نا ایک وجہ یہ بھی ہے قرآن 23 سال میں اترا، اللہ چاہتا ہے ایک لمحے میں اتار دیتا. سونے جس طرح پہلے انبیاء تھے جاتے تھے کتابچہ مل جاتا، صحیفہ مل جاتا، ہوتا ساری کتاب دے دیتے، یہ 23 سال میں کیوں بار بار جبرائیل آتے؟ کہتے ہیں 23,000، کئیوں نے لکھا 34,000 مرتبہ جبرائیل آئے، یا اس سے زائد، فگر مجھے یاد نہ بھی ہو، لیکن اس سے زائد مرتبہ آئے گئے. 23 سال درس ہے، 34-35 ہزار بار جبرائیل آئے تو گئے کی دن تے آئے کی دن؟ یہ مولوی دس سکتے ہیں، میں تو نہیں پتا گئے کی دن تے آئے کی دن. میرا دیکھیں نا آپ اتنی مرتبہ. وجہ کیا تھی کہ قرآن مجید کو اللہ رب العزت نے جب اتارا، جب قرآن مجید کو بھیجا، اللہ نے تھوڑا تھوڑا بھیجا، تھوڑا تھوڑا. فرمایا میرے حبیب ہم اسے یک دم بھی اتار سکتے تھے ایک لمحے میں. یہ جو کہتے ہیں وجہ یہ تھی اصل میں تھوڑا تھوڑا بھیجنے کی کہ میرے حبیب تجھ سے باتیں ہوتی رہیں. وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ. میرے حبیب یہ ذکر ہے تیرے لیے، یہ ذکر ہے تیرے لیے، یہ گلنا نے تیرے واسطے، تیرے نہ گلنا ہو جان میرے حبیب، گل مکے نہ چل دی روے. جبرائیل کو بلاتے ورنہ اللہ ریاک مشتی بھیج دیتا. قرآن تو علف سے لے کے با سے لے کے با کے نکتے سے لے کے سین تک زیرہ زبرہ شدہ مدہ شان تیری وچائیاں. گل تو سن بڑے دھیان نہ سننی، تاں کو سمجھ ہونی ہے ٹھیک ہے نا. میں درویش جا بندہ مولوی شلوی نہیں ہاں، حوالہ میں آپ کافی ہاں، بے حوالہ بندہ میں چنگا نہیں لگتا، تے حوالہ میں نونج بھی نہیں چنگا لگتا. وہ حوالہ جڑا لڑائی واسطے ہوئے، جڑا محبت واسطے ہوئے وہ چنگا لگتا ہے. یہاں پہ حوالے لڑائی کے لیے ہیں. اللہ اکبر. قرآن مجید فرقان حمید سارا ہی 4000 مرتبہ یہ اللہ جانتا ہے کہاں کہاں پہ کلام کیا. خواجہ عبداللہ انصاری ساریاں ضمیراں گیڑ لیا ہونی تو بیان کر دیتی ہیں ہونی، سانوں کی پتہ ہے. نہ اپنا نام لیا نہ اپنے حبیب کا. معراج کروائی کعبہ قوسین ادنا فاوہا الی عبدہ ما ہوا، تجسس میں رکھا. وجہ کیا تھی؟ فرمایا وجہ یہ ہے اس میں محبت ہے، یہ احترام محبت، یہ احتیاط جنوں کہ تیری بات کروں اور تیرا نام نہ لوں. آئے ہائے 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 ہائے.
کیا بات ہے، نام نہیں لیا. اور یہ بھی بات ہے، نام سارے حضور کے بعد میں شروع ہوئے، جبکہ یہ بات ہے اس وقت تو نام تھا ہی نہیں. کیوں جی؟ اے جڑا اللہ دا نام ہے نا، یہ پہچان واسطے. کون کی نہ دے سکتا ہے؟ دونوں بلان واسطے. کیوں جی؟ محمد نام تمہیں سمجھانے کے لیے. اس وقت تو نام نہیں تھا، اپنے محبوب کو پیدا کیا یکتائی تھی. اللہ کہتا ہے میں نے چاہ پہچانا جاؤں. حدیث پاک ہے، کئی مرتبہ بیان کی. آج صرف چلتے چلتے چلیں گے، آج آپ کو کوئی بیچ میں نہیں روکیں گے. اللہ نے کہا میں نے چاہ پہچانا جاؤں، میں نے محمد کو پیدا کیا ایک مقام پہ، خلق کو تخلیق کیا. خلق کو تخلیق کیا. تو پھر جب کچھ تھا ہی نہیں تو نام کی. اچھا دوسری بات یہ، جب اللہ کہتا ہے نا نبی کو دی، مثلا اللہ کہتا ہے ہم نبی کو دیکھتے ہیں، یہ بھی ٹھیک تھا. اللہ کہتا ہم رسول کو دیکھتے ہیں، یہ بھی ٹھیک تھا. اللہ کہتا محمد کو دیکھتے ہیں، یہ بھی ٹھیک تھا. اللہ کہتا احمد کو دیکھتے ہیں، یہ بھی ٹھیک تھا. پھر یہ منصب تھے سارے، احمد آسمانی نام، محمد زمینی نام، نبوت منصب، رسالت منصب. فرمایا میرے حبیب تجھ سے اتنی محبت ہے کہ کوئی منصب نہ بھی ہو ہم تجھے ہی دیکھتے ہیں. آئے آئے آئے، ہم منصب کی وجہ سے تجھے نہیں دیکھتے، نہیں تو 1,24,000 پیغمبر ہے ہم انہیں دیکھتے. ہم منصبوں کی وجہ سے نہیں تجھے دیکھتے میرے حبیب، ہم تجھے منصب کی، تجھے کسی اور وجہ سے، وہ آگے چل کے دیکھتے ہیں وہ وجہ بھی کیا ہے. اچھا اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی فرمایا وَلِتُسْنَا عَلَىٰ عَيْنِي، فرمایا موسیٰ، توجہ میری طرف رکھیں، موسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ نے فرمایا کہ تو میری آنکھ میں ہے، پرورش پا رہا ہے، تو میری آنکھ میں پرورش پا رہا ہے. اچھا یہاں پہ اللہ رب العزت نے، وہاں پہ آپ دیکھیں فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا، آیُن اسم ہے، کوئی حضرت کوئی زمانہ ہے ہی نہیں، کب دیکھ رہا تھا، کس وقت دیکھ رہا تھا، ماضی میں دیکھ رہا تھا، حال میں دیکھ رہا تھا، مستقبل میں دیکھے گا، کب دیکھ رہا تھا، کوئی زمانہ نہیں. اسم کو لگایا، یہاں پہ زمانہ ہے. فرمایا ہم تیری پرورش، تو میری آنکھ میں ہے، اور آنکھ بھی ایک، یہ ہے کلیم اور حبیب. یہاں پہ آنکھ ایک ہے، وہاں پہ آنکھیں ہیں، ایک ہی سمجھ نہ آئے تو آنکھوں کی کیا آئے گی. اور یہاں پہ اللہ نے امر حاضر مجہول، اور یہاں اللہ اس میں باقاعدہ زمانہ پایا جاتا ہے جب آپ کی پرورش ہو رہی تھی، وہاں پہ زمانہ نہیں کیا. تو یا اللہ کیوں نہیں کیا؟ جب موسیٰ کی دفعہ زمانہ تھا تو بیب کی دفعہ زمانہ ہو جاتا. فرمایا زمانہ ہوتا تو کہتے نا، زمانہ تھا ہی نہیں. اور پھر اللہ نے فرمایا زمانہ ہو کہ میں نے مستقبل میں دیکھا، میں نے حال میں دیکھا، میں نے ماضی میں دیکھا، یا اس سے پہلے دیکھا. فرمایا فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا، میرے حبیب جب زمانہ نہ تھا اس وقت سے لے کے جب زمانے ختم ہو جائیں گے ہم صدا تجھے دیکھتے ہیں، صدا دیکھتے ہیں. زمانے کا موسیٰ کو فرمایا تو میری نگاہ میں ہے. اچھا جو نگاہ میں ہے، جو نگاہ میں ہے اس کی اپنی نگاہ میں رکھ کے پرورش کرتا ہے، اپنی نگاہ میں رکھ کے پرورش کرتا ہے، اس کو تو کسی کافرہ کے پستان کا دودھ منہ میں نہیں جانے دیتا. اور جو اس کی نگاہوں میں ہو اسے ابو طالب کافر کے گھر کیسے رکھتا ہے؟ اسے کافر کے گھر کیسے رکھتا ہے؟ ہاں ہاں، کوئی سوچنے والا سوچے. فرمایا وامس، جیسے اللہ نے فرمایا لم یجد کا یتیمن فآوا. یہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن ہمیں دلائل کی ضرورت ہی نہیں. ہمیں کیا، ہم تو اپنے ایمان کی فکر مند ہیں. حضور سرور کونین کا سارا گھرانہ ہی اللہ، ٹھیک ہے جو بے ادب نہ ہو. اللہ اکبر، تو ہماری نگاہوں کے سامنے ہے یا نگاہوں میں ہے؟ اللہ رب العزت نے نہ زمانے کی بات کی نہ وقت کی بات کی، یہ اس وقت سے شروع ہوا جب کائنات میں کوئی نہیں تھا. حضور نے فرمایا
اے جابر اللہ نے تیرے نبی کو سب سے پہلے اپنے نور سے تخلیق کیا۔ تخلیق کا موضوع الگ موضوع ہے، لیکن میں آپ کو لانا چاہتا ہوں، حضور تخلیق ہو گئے، اللہ رب العزت نے حضور کو بنایا فرمایا، اور حضور فرماتے ہیں میں اللہ کا آئینہ ہوں، انا میرات الرحمن، یہ حدیث پاک، میں اللہ کا آئینے میں دیکھ کے، کبھی آپ نے دیکھا ہے آئینہ آپ کے سامنے ہو تو شکل کس کی نظر آتی ہے، کس کی نظر آتی ہے، انج بھی کدی ہوا کسی اور دی نظر آئے۔ جب اللہ نے آئینہ تیار کیا، چونکہ ہر حسین بندہ آئینہ رکھتا ہے، اور یہ جو مولوی ہوتے ہیں یہ زیادہ رکھتے ہیں، آئینہ رکھتا ہے سامنے، وہ حسن اپنا دیکھتا ہے، اس میں اپنی شکل دیکھتا ہے، اپنا روپ دیکھتا ہے، اپنا سروپ دیکھتا ہے۔ اللہ نے آئینہ حضور کو تیار کیا، سامنے کھڑے ہو کے فرمایا لو لا کلی لو خلقت الافلاق، سامنے جب آئینے میں دیکھا تو کون تھا، بس یہ تم جان جاؤ۔ تھا کون آئینے میں، کو غیر تھا، او اے تے جان گئے رب میم دے اولے، میم دی سمجھ نہ آئی۔ اللہ نے محبوب کو بنایا، بنا کے سامنے بٹھایا، بٹھا کے دیکھنا شروع کر دیا، او فرمایا آ کر یہ پیار دیاں گلاں، کوئی جہان میں چیز نہیں تھی، نہ ستارے نہ سیارے نہ زمان نہ مکان نہ جہاں نہ یہاں نہ وہاں، ان لفظ میں تے میرا شاہ بارم دے کو نہیں، تے کوئی بھی شے نہیں سی، گل مکدی مکی، کی خیال، آہ اچھے بچے ماشاءاللہ سونا بولے نے، اللہ پاک انہاں توفیق دے، میں تے درویش ہو گیا نا، میں نہ ویکھن، کیوں جو ویسی سا کچھ نہ تھا، میرے دادا جی کا پیر خانہ غلام مصطفی شاہ صاحب فرماتے ہیں میں لیٹا، میں نے خواب میں دیکھا، آپ فرماتے ہیں جیسے ہی لیٹا اپنی چار پائی پہ آسمان کے اوپر سے ایک لفٹ آئی، مجھے اس پہ بٹھایا گیا، بٹھا کے اس مقام پہ لے جایا گیا جب کائنات میں کوئی چیز نہ تھی، وقت نہیں تھا، زمانہ نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، آپ فرماتے ہیں میں نے دیکھا اللہ ہے، اللہ کے سامنے حضور ہے، حضور کہتے ہیں یا اللہ، اللہ کہتے ہیں یا حبیبی، آئے ہوئے ہوئے، اوہ اللہ کہتے ہیں یا، حضور کہتے ہیں یا اللہ، اللہ کہتے ہیں یا حبیبی، آئے آئے ہوئے ہوئے، کیا کہنے اس کے، میں تو کہتا ہوں اسی کو اللہ نے کہا، اسی ہونٹوں کو اللہ نے کہا، اور وہی باتیں اور وہی مقام، حضور کہتے ہیں یا اللہ، اللہ کہتا ہے یا حبیبی، کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ ایسے لگا، ایک دم اللہ کہتا ہے میرے حبیب بس کافی ہے، تو ساڈا یار جی سونے، یہ درویشوں کی بات ہے، میں بڑی نرم نرم کیتی ہے، بابے نہیں دے تو ڈیڈیاں نے، مسئلہ کوئی نہ کرے ساڈے نال، آپ فرماتے ہیں میں یہ بات کر رہا تھا، اسی دوران میرے مرشد کریم عبد القادر جیلانی تشریف لے آئے، فرما بیٹا مبارک ہو، لو اطلعنی علی سر قدیم، وہ جو میں نے کہنا وہ پرانے راز اللہ نے مجھ پہ آشکار کیے تھے، ان رازوں میں سے ایک راز تجھ پہ بھی آشکار ہو گیا۔ یہ انعام کیسے ملا، وہ بات میں سے چھوٹ گئی، انعام ایسے ملا تھا، فرماتے ہیں میں نے کہا لا الہ الا اللہ، میں نے کہا جب حضور نے کہا نہیں کوئی لا مگر اللہ، تو حضور نے ساری کائنات کو دیکھا چاروں طرف سے، ساری کائنات کو دیکھا، ہر جگہ پہ دیکھا، حضور سے کوئی چیز پوشیدہ تو نہیں، نہ وہ الگ معاملہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں، لیکن میں نے بڑی مرتبہ یہ باتیں بھی بتائیں، ایک پورا بیان ہے میرا کہ حضور کی آنکھ کیا آنکھ ہے، اگر آپ کو یاد ہو جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے، اب میں نے بڑی بڑی آپ کو چیزیں سنائی تھیں اس میں، لیکن آج صرف اتنا بتاتا ہوں کہ حضور سے کوئی چیز پوشیدہ، کوئی چیز پوشیدہ، آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں، حضور سرور کونین، آپ فرماتے ہیں میں نے کہا کہ حضور سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں، جب آپ نے فرمایا نہیں کوئی لا مگر اللہ، ساری کائنات کو حضور نے دیکھا، ہر مقام پہ حاضر ناظر، حاضر بھی ہوئے ناظر بھی ہوئے، دیکھ کے فرمایا کہ سارا جگ دیکھ لیا، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور اللہ ہی ہے، اس کے علاوہ الہ ہے ہی کوئی نہیں، پتہ چل گیا کہ حضور ہر جگہ پہ حاضر ناظر ہے۔ آپ فرماتے ہیں جب میں نے یہ سوچا، اس رات یہ مجھے، انہوں نے مجھے جب میرے پاس لفٹ آئی، انہوں نے کہا آج تو نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی ہے، حضور کو پسند آئی ہے اس لیے تجھے یہ دکھایا جا رہا ہے۔ یہ پہلا دور ہے، اللہ حضور کو دیکھ رہا ہے، پتہ نہیں کتنے سال گزر گئے،
کتنے مہینے گزر گئے، کتنے صدیاں، وہ وقت ہے جب وقت بھی نہیں تھا، اللہ حضور کو دیکھتا، حضور اللہ کو دیکھتے، اللہ اکبر، یہ پہلا مرحلہ ہے۔ میری طرف توجہ ہے، میں تو کسی جگہ تے لیاونے، ہن لیاون واسطے ٹائم لگدا ہے، گڈی ذرا سٹیشن تم دی۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو اپنے والدین کی پشت میں رکھا، اور ماؤں کے رحموں میں رکھا، اور قرآن میں صدا دی، الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین۔ ہر زمانہ، ہر لمحہ، اللہ نے زمانہ اس لیے نہیں لیا تھا میرے حبیب، ہم جب تک ہیں تجھے دیکھتے ہیں، جب تک رہیں گے تجھے دیکھیں گے، نہ ہم ختم ہوں گے نہ تجھے دیکھنا چھوڑیں گے، اس لیے زمانہ لیے ہی نہیں، فرمایا زمانے کی بات ہی نہیں، زمانے سے باہر۔ اللہ اکبر، جب حضور سرور، یہاں پہ اللہ نے فرمایا میرے حبیب، جب تم اپنے آبا کی پشتوں میں، ماؤں کے ریموں میں تھے اور قیام کرتے تھے، ہم اس وقت بھی تجھے دیکھا کرتے تھے، اور سارے کے سارے تیرے آبا اور تیری امہات جو تھی، سارے کے سارے ساجدین میں سے تھے، سارے کے سارے ساجدین میں سے تھے، کوئی ان میں سے۔ اللہ اکبر، حضور تشریف لے آئے، حضور پیدا ہو گئے، جب اللہ رب العزت نے حضور کو پیدا کیا، اس سے پچھلا زمانہ تھوڑا جا پیچھے ہوں، اللہ رب العزت نے حضور کو دیکھا، فرمایا ہر وقت تجھے دیکھتی ہیں، ہر لمحے ہر گھڑی۔ پھر اللہ رب العزت نے وحدت سے کثرت میں، یہ مراتب ستہ ہے صوفیاء کے نزدیک، چھ مراتب ہیں، وحدت، احدیت، وحدیت، عالم ارواح، عالم مثال، عالم جسام، ٹھیک ہے، ان مراتب کے اندر اللہ رب العزت نے وحدت سے خود کثرت میں آیا۔ یہ ایک وحدت الوجود کا قانون ہے جسے سمجھنا تھوڑا سا ٹائم چاہیے، لیکن میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ وحدت سے کثرت میں آیا، پھر کثرت میں آ کے اللہ رب العزت نے جیسے خود دیکھا، پھر ساری کائنات کو اپنے حبیب کو ویسے دکھلایا۔ سب سے پہلے جبرائیل، حضور سرور کونے نے پوچھا عمر کتنی، فرمایا یا رسول اللہ عمر دا تے نہیں پتا، ایک ستارہ چمکدا سی، مو ستارے نے 70,000 واری ویکھیا، او یا رسول اللہ 72,000 سال تو بعد ویدا سا، او یا رسول اللہ 72۔ حضور نے فرمایا مجھے اپنے رب کی عزت و جلال کی قسم، وہ ستارہ میں محمد۔ اوئے ہوئے، شب ہجر سے بھی لمبی ہے حضور کی عمر، امرکم محبوب، تیری عمر کی قسم، زمانہ پھر یہاں کوئی نہیں، کہاں سے شروع ہوتی ہے، کہاں تک جاتی ہے، کہاں تک رہے گی۔ پھر فرمایا جبرائیل کو بھی دکھا دیا، پھر اللہ رب العزت نے اس کے بعد انبیاء کو تخلیق کیا، انبیاء ملائکہ کو بنا کے سب کو دکھاتا رہا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، ان ملائکہ کو بھی دکھاتا رہا، وہ طواف کرتے رہے۔ پھر اللہ نے انبیاء کی محفل سجائی، مخلوق میں سب سے بہترین انہیں بنایا، بنا کے ایک محفل سجائی، محفل سجا کے کرسیاں لگائیں، کارڈ چھپوائے، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، جاؤ ٹور دیو سارے، اللہ اکبر، اذا اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمہ، سارے انبیاء آگئے وہاں پہ، خاص آئے، وہ انبیاء آئے 124,000 جو نبی تھے، نبیوں کے علاوہ کوئی نہ آیا، جن کے پاس کارڈ تھے سب آ کے بیٹھ گئے۔ اللہ رب العزت نے، اللہ اکبر، امیر خسرو کی نظر پڑ گئی، بابیاں دی پتہ کتنے جا کے پڑ جاندی، آپ فرماتے نمی دانم چے منزل بود شب جائے کے بند بودم، بیرسو رکھ سے بسمل بود شب جائے کے، آپ فرماتے ایسی جگہ تے پہنچیا جتھے میں ویکھیا چواں سڈاں تے، اے مائیے بے آپ دی طرح رکھ سوندا پیا۔ حضور کو بلایا، کیسے بلایا ہوگا، سبحان اللہ نے فرمانے خدا ہی دے، آپ فرماتے ہیں نا معراج کے واقعے میں، خدا ہی دے صبر جان عالم، خدا ہی دے صبر۔ اللہ اکبر، جب حضور کو بلایا، سٹیج پہ بٹھایا، اب ملائکہ کو فرمایا، اے آدم، اے عیسیٰ، اے یحییٰ، اے فلاں، اے فلاں، یا اللہ کیا چاہتا ہے؟ فرمایا یہ وہ ہے، فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا، اب تمہاری صورت میں، اب تم سارے مل کے اس میرے محبوب کو دیکھو۔ اب وعدت میں اکیلا تھا، کثرت میں وہی تھا۔
آپ ہی تکدا پیا سی، سمجھا کرو، سمجھا، اس میں کوئی شک نہیں۔ اللہ حضرت نے کہا نا، آج یو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، یہ آگے بات آئے گی، لیکن غور سے سن تو رضا، کعبے سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے آقا، میرے محبوب کا روزہ دیکھو، آنکھیں اس کی، ان آنکھوں میں وہ جلوہ گر، وہ الگ بات، انبیاء کا عمل، فرمایا میرے حبیب کو دیکھو، یہ مجلس سجائی، اب انبیاء کی صورت میں اپنے محبوب کو تکتا رہا، یہ مرحلہ طے ہو گیا۔ ایک برخاست ہوگی، فرمایا اٹھ جاؤ سارے، چلو نکل جاؤ، موقع کم، ہن کی کریے؟ فرمایا اے جبرائیل یا رب جلیل، فرمایا سب پیدا ہو گئے، پیدا ہو گئے، ساری مخلوق پیدا ہوگی، پیدا ہوگی، ساری انسانیت پیدا ہوگی، پیدا ہوگی، فرمایا اب میرے حبیب کو کھڑا کرو الف کی صورت میں۔ اب میرے حبیب کو کھڑا کرو، وہ میری گل سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ مزہ آ رہا نام ہی آئے تو میں تو تم سنا ہی جانی کہڑا، دوبارہ کو میں پیسے لینے تھوڑے کو آن دے۔ کتنے سال؟ 1,70,000 سال۔ اللہ نے ساری مخلوق جو تھی نا، انبیاء کے علاوہ اولیاء، صلحاء، جتنے لوگ تھے سب کو فرمایا 1,70,000 سال، فرمایا تسبیح و تعلیل میری بیان کرو، طواف میرے حبیب کا کرو، فرمایا طواف کرو۔ اب طواف ہوتا رہا، اللہ اکبر حضور کے گرد پھرتے رہے، پھر پھرتے پھرتے خواجہ عبد الرحمان چھوروی اپنے درود پاک کی کتاب میں فرماتے ہیں، پھرتے پھرتے پہلے جز کے اندر آپ فرماتے ہیں، پھرتے پھرتے اللہ نے فرمایا ہن حکم ہے انہوں تکو، اسے دیکھو۔ اب جب دیکھا تو معاملہ کیا بنا، اللہ اکبر، من رآ راسو سارا لخل کے سلطان و خلیفہ، جس نے حضور سرور کونین کے سر ناز کو دیکھا۔ اب دیکھیں نا، ہم مثلا میں کھڑا کر دیتے ہیں خواجہ صاحب کو، آس پاس سارے پھریں، کوئی حضور کے سر کو دیکھے گا، کوئی آنکھ کو دیکھے گا، کوئی حضور کے دست کو دیکھے گا، کوئی حضور کے بازو کو دیکھے گا، کوئی پاؤں کو دیکھے گا، کوئی جانوروں کو دیکھے گا، کوئی سینے کو دیکھے گا، کوئی داڑھی کو دیکھے گا، جہاں جہاں جس کی نظر پڑے گی، اور پھرتا جائے گا دیکھتا۔ انجی ہوں کو نہیں، اس طرح ہوتا ہے انجوں نے۔ مہراج صاحب ڈر ہوں مولوی بچ بیٹھے ہوں ڈھیر سارے خطرہ رن، فرمایا میرے حبیب کو اب دیکھنا شروع ہو گیا، دیدار شروع ہو گئے، آنکھیں چار ہو گئیں، اللہ اکبر، دیکھنے شروع ہو گئے۔ 1,70,000 سال گزر گئے، مجنو لیلہ کے در پہ چلا گیا، اللہ اکبر، لیلہ پانی ڈالتی رہی یا گھی ڈالتی رہی، گھی گرتا رہا، گرتا رہا، گرتا رہا، نہ مجنو کو خبر ہوئی، نہ لیلہ کو ہوئی، کئی دن بیت گئے، اللہ اکبر، یہاں پہ تو حضور کی ذات ہے، لاکھوں مجنو، لاکھوں لیلائیں حضور کے قدموں پہ قربان، 1,70,000 سال طواف ہوتا رہا، تسبیح و تعلیم حکم ہوا، اب طواف کے بعد محبوب کو دیکھو۔ اب غور کیجئے گا، جب دیکھنا شروع ہوئے کیا ہوا، من رآ راسہو سارا للخلق سلطان و خلیفہ، جس نے حضور کے سر ناز کو دیکھا، جس نے حضور کے سر ناز کو دیکھا، جس کی نگاہ حضور کے سر ناز پہ پڑی، آہا، اس نے کیا کیا، وہ مخلوق کا بادشاہ بن گیا، حکمران بن گیا۔ جڑا جملہ میں تم سنایا، کسی مولوی آج تک کہ تم سنا ہی نہیں، جڑا میں سنایا، اچا کو سبحان اللہ، پھر آکے سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ من را جب ہتا ہو سارا امیرن عادلا، جس نے حضور کی پیشانی کو دیکھا، وہ فرما روائے عادل ہو گیا۔ من را عینیہ سارا حافظ للکلام اللہ و آیات البینہ، اللہ اکبر، جس نے حضور کی نورانی صورت کی، حضور کی نورانی صورت کی آنکھوں کو دیکھا، وہ کلام اللہ کا حافظ بن گیا۔ آپ فرماتے ہیں من را حاج بہ سارا نقاشا، جس نے آپ کی دونوں آبروؤں کو دیکھا، وہ نقاش بن گیا۔ من را اذنیہ سارا مستمعن و مقبلا، جس نے حضور کے دو کانوں کو دیکھا، وہ غور سے سننے والا بن گیا۔ من را انفہ سارا حکیمم و اتارا، جس نے حضور کی بینی کو دیکھا، بینی کو، آپ وہ حکیم بن گیا، اتار بن گیا۔ من را شفتیہ سارا وزیرا و جمیلا، جس نے آپ کے اونٹوں کو دیکھا،
وہ جمیل بن گیا، وہ صاحب صورت بن گیا، وہ خوبصورت ہو گیا۔ من را اسنانہ سارا حسن الوجہ، جس نے حضور کے دندان کو دیکھا وہ خوب روح ہو گیا۔ من را لسانہ سارا بین السلاطین رسولہ، جس نے حضور سرور کونین کی زبان دیکھا دو بادشاہوں کے درمیان سفیر بن گیا۔ من را حلقہ سارا واعظم و معزنا و ناصحا، جس نے حضور سرور کونین کے حلق کو دیکھا وہ واعظ بن گیا، وہ معزن بن گیا، وہ ناصح بن گیا۔ اچا کو سبحان اللہ نہیں، تو سبحان اللہ نے تاہی کے چلنا ہے۔ ابھی بات پہنچنی ہے، چرخہ کٹ کے باہر ڈن ہے، یار تک نے تاں سر چڑھنا ہے۔ تھی ہوں نہ تھکے پا پھر آکو سبحان اللہ۔ ہاں حضور کو دیکھتے گئے، اللہ اکبر۔ پھر کیا ہوا؟ مان را لحیتہ سارا مجاہدہ، جس نے حضور کی ریش مبارک کو دیکھا وہ مجاہد ہو گیا۔ مان را عدودہ سارا شجاع، حضور کے جس نے دونوں بازوؤں کو دیکھا وہ طاقتور شجاع بن گیا۔ مان را عددہ الایمن سارا حجامن فسادہ، جس نے آپ کے دائیں بازو کو دیکھا وہ جراح رغزن بن گیا۔ مان را انکہ سارا تاجرہ، جس نے حضور کی گردن کا دیدار کیا وہ تاجر بن گیا۔ مان را عدودہ ایسرا سارا غلیظ القلب جلادہ، جس نے حضور کے بائیں بازو کو دیکھا غلیظ قلب والا، سخت قلب والا جلاد بن گیا۔ من را قفا الایمن سارا صرافا، جس نے حضور کے دائیں بازو کو دیکھا وہ صراف ہو گیا، لیکن پتر پان والا نہیں، کو خاص صراف ہو گیا۔ من را قفا الایسرا سارا قیالا، جس نے حضور کے بائیں بازو کو دیکھا وہ ناپنے میں ماہر ہو گیا۔ من را یدا سارا سخیان و قیسا، جس نے حضور کے دو دست کو دیکھا، دو دست کو دیکھا، دونوں دستوں کو دیکھا وہ سخی بن گیا۔ من را زہر من زا زہرا کفیل ایسرا اللہ سارا سباغا، جس نے آپ کی بائیں ہتھیلی کی پشت کو دیکھا وہ رنگ ریز بن گیا۔ من را اناملہ سارا قاطبہ و مصبحہ، جس نے حضور کی انگلیوں کو پوروں کو دیکھا وہ کتابت میں ماہر ہو گیا۔ من را زہرا سابح الیسرا سارا خیاطہ، جس نے حضور کی بیرونی جانب کو دیکھا وہ درزی بن گیا، وہ درزی بن گیا۔ من را زہرا سابح الیمنا، جس نے آپ کی بائیں ہاتھ کی انگلی کا بیرونی حصہ دیکھا وہ آن گر بن گیا۔ من را صدرہ سارا عالمن و مجتہدہ، جس نے حضور کے سینے مبارک کی زیارت کی وہ عالم بن گیا، وہ مجتہد بن گیا۔ من را زہرہ سارا مطیع للامر شرعی متوادیہ، جس نے حضور کی پشت مبارک پر نگاہ ڈالی وہ امور شریعت میں اطاعت گزار اور سراپا توازو بن گیا۔ من را جنبہ سارا غازیہ، من را بطنہ سارا زاہدہ، اللہ اکبر، جس نے آپ کے پہلو مبارک کو دیکھا وہ غازی بن گیا، جس نے آپ کے بطن مبارک کو دیکھا وہ زاہد کنات والا بن گیا۔ من را رکبتہ سارا ساجدم ورا کیا، جس نے آپ کے دونوں زانوؤں کو دیکھا وہ سجدے کرنے والا، وہ رکوع کرنے والا بن گیا۔ من را رجلہ سارا سیادہ، جس نے آپ کے دونوں قدموں کی زیارت کی وہ سیاد بن گیا۔ من را تحت قدمہ سارا ماشیا، جس نے آپ کے دونوں تلووں کو دیکھا وہ پیدل چلنے والا بن گیا۔ من را زفرہ سارا صاحب تمبور المغنیہ، جس نے آپ کے ناخنوں کو دیکھا وہ تمبور نواز اور گویہ بن گیا، اور جس نے حضور کے سارے سراپے کو دیکھا وہ فقیر بن گیا۔ جس نے حضور کو نہ دیکھا وہ کافر بن گیا، وہ فرعون بن گیا، وہ نصرانی بن گیا۔ اللہ اکبر، بات ہوتی رہی۔ حضور الف کی صورت میں رہے، اللہ دیکھتا رہا، پھر ہا کی صورت میں ہوئے، اللہ دیکھتا رہا، پھر میم کی صورت میں ہوئے، اللہ دیکھتا رہا، پھر اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے لیے کائنات کو تخلیق کیا، آدم کی پشت میں رکھا، پھر ان کو ناخنوں پہ حضور کا دیدار کروایا، دیدار خود کرنے والا، کروانے والا، اللہ اکبر، پھر والدین کی پشت میں لایا، پھر حضور باہر تشریف لائے۔ اب اللہ رب العزت نے فرمایا، میرے حبیب، اللہ اکبر، زمانے کی تو کوئی ضرورت نہیں، مطلب ہر وقت ہی دیکھتا ہے، سبحان اللہ، زمانے کی کوئی ضرورت نہیں، مطلب زمانہ تے آئی نہیں نا، تقدہ ہر ٹائم ہی پیا، لیکن میں مین چیزیں اٹھا رہا ہوں۔ پھر وہ وقت آیا کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ، درود پاک پڑھیں، اللہ اکبر۔ پھر اللہ رب العزت نے
اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، کس وقت دیکھا؟ دیکھ تو رہا تھا ہر وقت ہر گھڑی، فرمایا قد نرا تقلب وجہ کا فی السماء، قد نرا آئے ہائے، جڑا قرآن دے وچ بھی ایک لذت ہے، انج لگتا ہے جی میں اللہ وچ بڑھ کے تکدا پیا، قد نرا ہم تجھے دیکھتے ہیں اور تیرا بار بار سنیا چہرہ اتنے اٹھنا، وجہ کافی سما، یہ بھی بات کافی تھی کہ اللہ کہتا ہم تجھے دیکھتے ہیں، پھر میں تیرا چہرہ دیکھتے ہیں اور سنیا تیری صورت تکنے، پھر میں جب تو چہرہ اٹھاتا تھا ہم دیکھتے تھے، ہم جانتے تھے، ہم وہ قبلہ بنا دیاں گے جیڑا تو چاہنے میرا حبیب بنا دیاں گے، اس قبلے کو قبلہ بنائیں گے جس پہ تو راضی ہو جائے گا، جس پہ تو راضی، جس پہ کنلا تقلب وجہک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها، جس پہ تو راضی وہ کیا جیدے تے حضور راضی ہو کی ہو گیا، جیدے تے حضور راضی ہو کی ہو گیا، قبلہ ہوندا ہے توجہ دا مرکز، حضور ابو بکر تے راضی قبلہ، حضور عمر تے راضی قبلہ، حضور عثمان تے راضی قبلہ، ہیں حضور علی تے راضی قبلہ، حضور داتا علی جویری تے راضی قبلہ، مہر علی تے راضی قبلہ، حضور جیس تے راضی ساڈا قبلہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کنرا اچھا یہ بھی وقت گزر گیا، اب یہ بتا دیا، فرمایا سکون نہیں سنے آیا، اگے رل کلیاں بھی ودائی ہن پھر کدی بھی مزہ نہیں آیا، محبوب ہوں تو دنیا چلا گیا، او دیدار ہوتے تھے، ملاقاتیں ہوتی تھیں، باتیں ہوتی تھیں، بغیر شام کے راتیں ہوتی تھیں، میرا بھی پھرا جبرائیل کو بھیجا، فرمایا جبرائیل جاؤ، فرمایا یا رب جلیل کیا کروں، فرمایا جاؤ میرے حبیب کو بلا کے لاؤ، اچھا گلیا جبرائیل نوے نال پہ سبحان اللہ جی اسراب ابدئی، وہ پاک ذات ہے جس نے راتوں رات آپ ہی سیر کرائی، نال آپ ہی سی، پھر وہ تکی تکیا تے تکایا لے کے آپ گیا، وجہ کیا تھی؟ اللہ نے فرمایا جبرائیل لے آؤ، جبرائیل لے گئے، حضور سرور کونین اس مقام پہ پہنچے، کعبہ قوسین او ادنا، کعبہ قوسین دو قوسوں کا فاصلہ رہ گیا، بات کو سمجھنا، دو قوسوں کا فاصلہ رہ گیا، دو قوسوں کا، اللہ اکبر، موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا یا اللہ دیدار کروا، فرمایا لن ترانی، تو میرا دیدار ہے، اچھا اللہ انج بھی کہہ سکتا سی کہ اے موسیٰ محمد کے علاوہ میرا کوئی دیدار نہیں کر سکتا، اللہ نے فرمایا تو دیدار نہیں کر سکتا، میرے سلطان العارفین نے فرمایا موسیٰ دیدار دیکھ کے بے ہوش ہو گئے، اسے ایک تجلی کو، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام، ایک جلوہ دیکھا وہ بھی کروڑ ماں، بے ہوش ہو گئے، اور میرے سلطان العارفین فرماتے ہیں رسالہ روح شریف میں، اس امت کے وہ ولی ہیں کہ کروڑوں مرتبہ اللہ کو دیکھتے ہیں بے ہوش نہیں ہوتے، علم مزید کا تقاضا کرتے ہیں، اس میں لنترانی تھا کہ تو نہیں دیکھ سکتا، امت اور امت مصطفیٰ کچھ اور ہے، غلطی کو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی، موضوع تیلے نہیں آئے، پٹڑی چڑھی نہیں آئے، اللہ اکبر، بلا لیا کعبہ کو سین پہ، اللہ نے سارے پردے سٹ دیتے، کائنات نو بند کر دیتا، جانے کائنات کھچ کے لے گیا، کائنات چلنی کسی، روڑے بند کر دیتے، جبرائیل مدہوش، میکائیل مدہوش، اسرافیل مدہوش، سب ختم، پتہ ہی کونی کسی کو، اب سارے پردے گرا دیئے، گرا کے سامنے بٹھا کے پھر محبوب کو دیکھا، فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا، پھر سامنے بٹھایا، محبوب سے باتیں ہوئیں، چار باتیں، فرمایا گل نہیں بن دی میرے حبیب، ابھی بات نہیں بنتی، اس لیے کہ ابھی تو فاصلے ہیں، بلایا اس لیے ہے کہ میرے حبیب یہ فاصلے مٹ جائیں، او ادنا، اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قریب کیا، یہ ایک الگ موضوع ہے کہ قوس کیا تھی، ایک قوس ربوبیت تھی، ایک قوس رسولیت تھی، لیکن اس کو چھوڑے، اللہ نے اپنے محبوب کو اپنے اندر گم کیا، حضور کے جلوے اللہ کی جلووں میں گم ہو گئے، اسے سلطان اللہ، ایک تو ہوتا ہے وصل،
ایک ہوتا ہے دیدار، کئی دیدار تک ہی پسے انہیں بیچارے تسمیاں کٹ کٹ کے حضور دا دیدار ہوے، حضور دا دیدار ہوے، حضور دا دیدار ہوے، حضور دا دیدار. کئی لوگ ہوتے ہیں ہم دم ہم قدم، اللہ اکبر، وہاں پہ ناظر نظر منظور ایک ہوتا ہے، عاشق عشق معشوق ایک ہوتا ہے، ذاکر ذکر مذکور ایک ہوتا ہے. آئے ہائے ہائے ہائے، محبوب کی یادوں میں، محبوب کی گلیوں میں، محبوب کے ذکر میں، محبوب کی فکر میں، محبوب کے وجود میں فنا ہو جانا، اسے وصل کہتے ہیں، اسے اودنا کہتے ہیں. جس نے دیکھا اس نے کیسے کہا مجھے وصل ہوا، وہ تو گم تو ہوا ہی نہیں، وہ ظاہر ہے ابھی اس نے نہیں دیکھا. کعبہ حسین کی بلندیوں پہ اپنے محبوب کو بلایا، پھر بلا کے دیکھا، دیکھنے کے بعد آنکھیں نہ بھری، فرمایا میرے بھی 50 نمازیں لے جا، 50 نمازیں لے جاؤ، اتنے روزے لے جاؤ. آگے پھر موسیٰ کو کھڑا کیا، موسیٰ نے کہا تھا جلوہ دکھا، بے ہوش ہو گئے، کہا ہوگا یا اللہ یہ کیا کیا، مانگا تو دیدار تھا لمیا پا دیتے ہی. یہ کیا کیا، وعدے ہو گئے تھے. فرمایا کوئی بات نہیں، ایک وقت آئے گا میرا حبیب، میں اسے دیکھوں گا، وہ مجھے دیکھے گا، میں اسے دیکھوں گا، وہ مجھے دیکھے گا. موسیٰ جب پلٹے، 50 نمازیں دے کے بھیجوں گا، تو کہنا 5 تھوڑیاں کراؤ نا، جا کے 5 کراؤ، گھٹ کراؤ، اللہ اکبر، وہ تیرے پاس آئے گا، میں ساریاں نہیں گھٹ کراؤں گا، میں 5 ہی گھٹ کراؤں گا. وہ تو ساری بھی سکتی تھی، کیڈے بہانے بنانا ہے، وہ ساری بھی شکتی تھی. فرمایا 5 ہی کم کروں گا، زیادہ نہیں کروں گا، وہ تیرے پاس آئے گا تو اسے تکنا، وہ میرے پاس آئے گا میں اسے تکوں گا، میں اسے دیکھوں گا. تیرے پاس آئے تو یہ نہ کہنا 5 ران دیو، تو آکی اور گھٹ کراؤ، میرے پاس آئے گا میں بھی اکٹھی نہیں ختم کروں گا، 5 اور کم کروں گا. وہ تیرے پاس آئے گا پھر واپس میرے پاس بھیجنا، میں تیرے پاس بھیجوں گا، تو میرے پاس بھیجنا، میں 5 ہی کام کروں گا. وہ پھر آئے گا، جب تیرے پاس آئے گا تیرا کام بنے گا، میرے پاس آئے گا میرا کام بنے گا. میں نے آپ کو ایک نرالی سی آج چیز سنائی ہے، بیان آپ بڑے سنتے ہیں، سمجھے کوئی یہ کہتا ہے علم غیب، میں دیکھے نا مولویوں کے خلاف نہیں ہوں، میں اپنے ساتھی علماء کی بھی عزت کرتا ہوں، ان کے خلاف ہوں جو قوم کو جھگڑوں میں ڈالتے ہیں. یہ مر گیا یہ کافر ہے، یہ جنمی ہے، ہاں جی ٹھیکہ سین لے کے آئے آسمان تو جنت دو زخدہ. اللہ سے ڈرو، جو گستاخ ہے حضور کا وہ گستاخ ہی ہے، ہم اسے کبھی ٹھیک نہیں کریں گے، لیکن کوئی گستاخی ثابت ہو سنی سنائی باتوں پہ ان سے ڈریں. میرا یہ میرا مقصد یہ نہیں ہوتا آپ کو تقریر سنانا، ورنہ مولویاں دی طرح سناواں تو میں بھی میرے خاندان دے 9 مدرسے نا. میں آپ کو دیتا ہوں کچھ چیز تاکہ آپ کو سمجھ آئے، ان چیزوں کے علاوہ بھی کچھ چیزیں. سبحان اللہ، حضور آ گئے واپس آئے، یہ جو فائنہ کا بیاننا وحدت میں وہ خود دیکھتا تھا، کثرت میں صحابہ کی صورت میں اب حضور کو دیکھنا شروع کر دیا. اب صحابہ، وہ صحابہ ان کی نماز ایسی ہوا کرتی تھی کہ اگر کسی کے گھر میں آگ لگ جاتی نماز نہیں ختم ہوتی تھی،
حضرت علی کو تیر لگ گیا، کہتے ہیں کہ آپ نماز میں کھڑے ہوئے، لوگ نکالتے رہے، خون کا فوارا نکل گیا، لیکن نماز سے بڑھ کے کوئی ایسا نشہ تھا، کوئی ایسی بات تھی؟ نشے والا موضوع تے لگ گئی موضوع، نشہ حقیقی نشہ کیڑا ہے، شراب دا نشہ کیڑا، پھر بتائیں گے، لیکن ابھی صرف اتنا سمجھیں کہ صحابہ کو حضور کی محبتوں کا، حضور کے دیکھنے کا ایسا نشہ تھا کہ وہ نماز کو بھول جاتے تھے۔ ایک جنگ کے اندر حضور سرور کونین فارغ ہوئے، صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں پیچھے حضور کے، نماز میں حضور مسکرا دیے، میں آگے کھڑا ہوں، پیچھے آپ کھڑے ہیں، اور میں آگے مسکراؤں یا جو کچھ کروں، آپ کو کیا پتا چلے میں کیا کر رہا ہوں؟ نماز سے فارغ ہوئے صحابہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، اے مسکرا رہے سو، کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تے، میں نماز پڑھ رہا ہوں، میرا یار روبرو، میں نماز پڑھ رہا ہوں، میرا یار روب آیا۔ میں سوا بڑا سوچتا رہا، یہ ایک ہی گل ہے، صحابہ انج تکدے پے ہونے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کئی صحابہ ایتھے تھے جن کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ دائیں کی بجائے بائیں جانب کھڑے ہوتے تھے، جب تاکہ جب سلام پھیریں سب سے پہلے آقا کو دیکھیں۔ ویسے تے چکر دائیں بائیں دے جڑے نا، یہ ہم تو کرتے ہیں سجدہ محبوب کے لیے، ہمیں نہیں پتہ دایاں کیا ہے بایاں کیا ہے، سجنا پھڑنا ثواب ہے کھبے نال، تے کھبا بھی تے بنایا ہو دئیے، ان کی کریے، لیکن دائیں سے لینا دینا یہ سنت یہی ہے۔ یہ میں نے کوئی اور بات کی ہے جسے آپ کے سرسوں سے سر کے اوپر سے گزر گئی ہے، آئے ہوں گل نہیں پھڑ لینی، ساڈے اتنے بھی ہے نا، پوری بات کو نہیں کرتا، وہ چھوٹا سا کلپ اٹھاتے ہیں، اسے آگے پہنچا دیتے ہیں، دائیں سے ہی لینا دینا سنتے۔ صحابہ کا یہ معمول تھا۔ اللہ اکبر، توجہ میری طرف ہے، اللہ رب العزت ہر وقت حضور کو دیکھتا ہے، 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 ہر وقت دیکھتا ہے، ہر لمحے، ہر گھڑی، ہر آن، ہر ساتھ، ہر زمانہ، ہر مقام، کوئی ایسا لمحہ نہیں جب حضور اللہ اپنے محبوب کو نہیں دیکھتا، اپنے محبوب کو میری بات سمجھ رہے ہیں؟ کوئی ایسا لمحہ نہیں، تو کوئی ایسا لمحہ نہیں تے گل اندر ہی رہ گئی، چلو، کوئی ایسا لمحہ نہیں جب اپنے حبیب کو اللہ، جب اپنے حبیب کو اللہ، کوئی لمحہ۔ اچھا جی، کعبہ معظمہ ہے، اللہ رب العزت کعبے کو 120 نظروں سے دیکھتا ہے، 120 نظر رحمت کعبے پہ ڈالتا ہے، 60 گھر والوں پہ، 20-40 دوسروں پہ، 20 دعائیں کرنے والوں پہ، ایک اور انہوں نے آج مجھے بتائی ہے، اس میں کئی لاکھ مرتبہ اللہ کعبے کو دیکھتا ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ بھی ایک پیمانہ ہے، ایک بنیاد ہے، 120 مرتبہ کعبے پہ نظر ڈالتا ہے، کتنی مرتبہ؟ ایک دن میں 120 مرتبہ کعبے پہ نظر۔ اے اللہ، کعبے پہ 120 مرتبہ اور محبوب پہ، فرمایا لیمٹ ہی کوئی نہیں، پیمانہ ہی کوئی نہیں، یا اللہ کی گل ہے؟ میاں صاحب آخیا میرے تو پوچھ یار، انتے پھر میچ میچ کے تقیدہ تے نہیں، تقدیم دویدہ۔ 120 مرتبہ کعبے کو دیکھتا ہے، جس جگہ پہ اللہ کی 120 مرتبہ نظر پڑے وہ بنتا ہے کعبہ، اور جس کو اللہ رب العزت ہر وقت دیکھے، ہر لمحے دیکھے، وہ بنتا ہے کعبے کا کعبہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جس کو 120 مرتبہ دیکھے وہ بنا کعبہ، اسے دیکھنے والا بنتا ہے حاجی، جسے اللہ بار بار دیکھے، بے شمار دیکھے، لا تعداد دیکھے، وہ بنتا ہے کعبے کا کعبہ، اسے دیکھنے والا بنتا ہے صحابی۔ اسی کو اللہ حضرت نے فرمایا تھا، حاجیو آؤ، شہنشاہ کا روزہ دیکھو، ارے کعبہ تو دیکھ چکے، اب کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ بھی ہے انہی کی تجلی کا ایک ضلع، روشن انہی کے نور سے پتلی حجر کی ہے۔ یہ ایک الگ سا موضوع بن جاتا ہے، کعبہ اور کعبہ۔ اللہ اکبر، سیدنا ابو بکر صدیق، آخری بات اور قریب کی بات، اس موضوع کی بات، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی تین آرزویں تھیں،
وہ تین آرزویں کیا تھی؟ آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ میرا مال ہو آپ کے قدموں پہ لٹاتا رہوں. اور دیکھو پھر آپ نے کیا کیا, سارا کچھ اٹھایا حضور کے قدموں پہ وار دیا, لٹا دیا. فرمایا میری بیٹی ہو آپ کے نکاح میں دیتا رہوں. اور آپ نے عائشہ دے دی. اور فرمایا یا رسول اللہ آپ کا چہرہ ہو ابو بکر فینا کا بیاہ انہوں نے صحیح سمجھا سی. فرمایا رسول اللہ آپ کا چہرہ ہو ابو بکر کی آنکھیں ہوں آپ کو دیکھتا ہی رہے, آپ کو آپ کو آپ کو. یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سارا جگ حضور کو دیکھتا ہے, صحابہ حضور کی طرف دیکھتے ہیں, اللہ حضور کی طرف دیکھتا ہے. اور اس دیکھنے کے لیے اللہ نے ساری کائنات کو بنایا. رب اشکما بیٹھا بدلے ایک دم دے گڑ دنیا نو پا بیٹھا, ساری کائنات کو بنایا, خود دیدار کیا, پھر اپنے محبوب کا ساری کائنات کو دیدار کروایا, دیدار کروا کے ساری کائنات کو بے خود کیا, اپنے محبوب کا مستانہ دیوانہ کیا, پھر صحابہ کو حضور سرور کونین کا دیوانہ مستانہ کیا, حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں مست کیا, حضور سرور کونین کی یاد میں مست کیا. اللہ اکبر, اب ساری کائنات حضور کو تکتی ہے, اللہ حضور کو تکتا ہے, صحابہ حضور کو تکتے ہیں, ابو بکر عمر حضور کو تکتے ہیں, بلال انس حضور کو تکتے ہیں, سلیمان ابو ذر حضور کو تکتے ہیں, عمار بن یاسر حضور کو تکتے ہیں. اللہ اکبر, ساری کائنات, اللہ بھی حضور کو تکتا ہے, ساری کائنات بھی حضور کو تکتی ہے. پر صدقے جاؤں اس کائنات کے تاجدار پہ مسلح بچھایا, علی کو رخصت کیا, ایک جنگ پہ بھیجا, مسلح بچھا کے ہاتھ اٹھائے, فرمایا محمد کو موت خدایا نہ دینا جب تک علی کو تک نہ لے. کیا کہنے, کیوں نہ کیوں نہ, کیونکہ علی ولیوں کا سردار ہے, ولیوں کا وردیوں کا سردار ہے. حضور نے فرمایا یا اللہ محمد کو موت نہ دینا جب, یہ اپنی کتابوں سے آپ کو بس, علی کو دیکھ نہ لے. اللہ اکبر, جب تک. اور یہی وجہ تھی سیدنا ابو بکر صدیق حضور کا وصال ہو گیا, اب کس کو دیکھتے, وہ دیکھنے والے باتیں تو ختم ہوگی. لیکن علی ابو بکر کو پتا تھا, حضور نے فرمایا تھا لاموں کا لامی جسموں کا جسمی کچھ فرق نہیں ماں بہن پیا. آپ کو پتا تھا کہ حضور نے علی کو پکڑ کے فرمایا تھا اس کا گوشت میرا گوشت, اس کا خون میرا خون, اس کی روح میری روح. میں نے پہلے یہ حدیث پاک سنائی ہوئی ہے, بڑی لمبی حدیث پاک. حضور نے فرمایا تھا اس کا راز میرا راز, اس کی اولاد میری اولاد, اس سے دشمنی مجھ سے دشمنی, اس سے محبت مجھ سے محبت. ابو بکر کو یہ پتا تھا. ام المومنین عائشہ صدیقہ نے ایک دن پوچھ لیا, تاریخ ابن اساکر پہلے بھی یہ بات کبھی سنائی تھی پر موضوع کے مطابق آئی تو کہتا ہوں. فرمایا ابا جان آپ کو دیکھتی ہوں جب مجلس میں جاتے ہیں, جب مجلس میں بیٹھتے ہیں, میں پوچھتا ہوں ام المومنین عائشہ صدیقہ سے کہ آپ ہر وقت اپنے باپ کے ساتھ ہوتی ہیں, معلوم یہ ہوتا ہے گھر ہوتی تھیں, حضور کی صحبت کا یہ اثر تھا, ایسی آنکھیں کھلی تھیں کچہری کو دیکھ رہی ہوتی تھیں. کیا ہو رہا ہے؟ فرمایا میں جب آپ کو دیکھتی ہوں آپ کچھ بھی نہیں کرتے. فرمایا کیا ہوئے؟ فرمایا میں جب آپ کو دیکھتی ہوں حضور آپ علی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. آئے ہائے, کس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ کیونکہ علی کو حضور نے دیکھا. علی کو کس نے دیکھا؟ اور جب حضور کا وصال ہوا, یہ بھی حدیث پاک آپ نے سنی تھی موضوع کے مطابق, جب حضور سرور کونین کا وصال ہوا تو آپ نے فرمایا, ام المومنین عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں حضور نے فرمایا بلاؤ میرے حبیب کو. ابو بکر کو بلایا گیا حضور نے نہ دیکھا, حضرت عمر کو بلایا گیا حضور نے نہ دیکھا, علی آئے حضور لیٹے تھے, آنکھیں کھولیں, کھول کے حضور نے علی کو سینے سے لگایا, اوپر چادر دی. کیا کہنے؟ ابو بکر صدیق نے فرمایا شاہ میں نے حضور سے دیکھ سنا کہ علی کا چہرہ دیکھنا, علی کا چہرہ تکنا, علی کا چہرہ تکنا. یہ بھی پتہ چل گیا کہ چہرے دیکھنا بھی عبادت ہوا کرتی ہے.
دیدار بھی عبادت ہے، دیدار بھی، اونج باویں بندہ میرپور تو کدی بھی نہ آوے پھر بھی عبادت کو نہیں، دیدار بھی عبادت ہے، مطلب سامنے جڑا آ جائے پھر اودے ہی ہو جاندی، اور بھی بڑے ان کو بیچارہ ہی تے نہیں نا، دیدار بھی گل سن لینی چاہیے، فائدہ ہوتا ہے۔ آج جو بات کہی ہے نا یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ کرے ہم تو درویش بھی ویسے کو نہیں، کیا انہوں نے فرمایا کہ ایسا مرید ملے جس کی کھال کھینچوں، کیا کریں، دیکھنا علی غیر اللہ یا اللہ ہے، غیر اللہ ہی نا، تو ان سے جا کے پوچھو پھر اس کو دیکھنا عبادت کیسے ہو گیا، باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، قرآن کو دیکھنا عبادت ہے، عالم کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، پر انہیں گلنا کدھر ویکھی، ہوں قرآن بھی ویکھی، عالم بھی ویکھی، باپ نو بھی ویکھی، فرمایا کوئی گل نہیں ایک جگہ ساری جمع کر دینا، باپ کو دیکھنا عبادت ہے، حضور نے فرمایا میں اور علی اس امت کے باپ ہے، عالم کو دیکھنا عبادت ہے، حضور نے فرمایا میری امت کا سب سے بڑا عالم علی ہے، اللہ اکبر، فرمایا قرآن کو دیکھنا عبادت ہے، حضور نے فرمایا قرآن علی کے ساتھ، علی قرآن کے ساتھ، اور حضور نے فرمایا تھا، علی نے فرمایا تھا میں نعت کے قرآن ہوں، حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عالم کو دیکھنا عبادت ہے، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، معلوم یہ ہوا کہ جو چاہتا ہے قرآن بھی دیکھ لوں، باپ کو دیکھوں وہ بھی عبادت میسر آئے، قرآن کو دیکھوں وہ بھی عبادت میسر آئے، عالم کو دیکھوں وہ بھی عبادت میسر آئے، وہ ایک وقت میں ساری عبادتیں، وہ علی کو دیکھے ساری عبادتیں ایک لمحے میں پوری ہو جائیں، آپ سمجھ آئی ہے، وے مائیا تیرے ویکھن نو چک چرخا گلی دے وچ ڈاؤں، اللہ کی قسم دیدار سے بڑھ کے کوئی ہے ہی چیز، خدا کی قسم کوئی چیز ہے ہی نہیں، اللہ اکبر۔ ابھی بات آگے چلتی ہے تھوڑی سی، علی کے چہرے کو حضور نے دیکھا، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، ولیوں کا سردار، سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہم علی سو کو کہاں سے ڈھونڈیں، حضور بھی کوئی نہیں، کس کو دیکھیں، اللہ تو نظر آتا نہیں، حضور بھی کوئی نہیں، علی بھی کوئی نہیں، کس کو دیکھیں، مولانا روم نے فرمایا پاگل ہو گیا تجھے نہیں پتا، میں نے کہا نہیں پتا، آپ بتائیں، آپ کی مان لیتے ہیں، بڑے بڑے بھی مان لیتے ہیں اور دوسرے بھی مان لیتے ہیں، فرمایا پیرے کامل صورت ذلِ الٰہ، یعنی دیدے پیر دیدے کبریا، اور میں سمجھتا ہوں میری بات غور سے توجہ سے سننا، اس نقطے پہ آپ کو لانا چاہتا ہوں، ہمارا یہ شر ہوتا ہے ہم دو باتیں سنتے ہیں وہاں سے اٹھ کے آگے چلتے ہیں، اللہ کی قسم شیخ کا شیخ آ جائے اسے بھی دیکھنا حرام ہے، ابھی وہ میری بات وہیں پہ ہی ہے، علی کو دیکھنا شیخ کا شیخ، خواجہ معین چشتی میری بابا بختیار کاکی نے فرمایا باز پھنس گیا، پہلے لالیاں کہاں ہی پھنستے سن، باز پھنس گیا، فرمایا میں آ رہا ہوں دیکھنے آ رہا ہوں، صدقے جاؤں معین الدین کے کہ فرید کو دیکھنے آ رہا ہے، جب اس قلعے میں گئے بابا فرید نے طے کو روزہ رکھا ہوا تھا، 3 دن کا 7 دن کا یا 8 دن کا یا 10 دن کا روزہ رکھا ہوا تھا، جب حضور نے اٹھایا بابا فرید گر گئے، اٹھے شیخ کے قدموں کو بوسا دیا، ہاتھ چومے، انہوں نے فرمایا فرید دیکھ، او میرے مرشد تجھے دیکھنے آئے ہیں، آپ پھر اپنے شیخ کے قدموں میں گر کے فرمایا میرے معین آپ ہیں، آئے اوئے ہوئے، یہ ہے یکتائی، اس کے سوا کچھ ہے ہی نہیں، اسے کہتے ہیں یکتائی، اگر یہ نہیں تو خدا کی قسم کچھ نہیں ہے، ہم نے دیکھا چار باتیں سنی، اٹھیا علی کو پہنچ گیا، پھر چار، اگر آپ کو کوئی کہے اللہ کہتا ہے تی اللہ بات یسربا اولی الامر، اللہ کی بتات کرو رسول کی اولی الامر کی کتنوں کی کرو گے، میں آپ کو کہتا ہوں پانی گلاس لے آؤ، عابد کہتا ہے نہیں پانی رکھ دو، دوجا کہتا نہیں لے آؤ تو نہیں رکھ دو، پھر کی کرو گے، ایک کو دیکھو اسی میں سب کو دیکھو، وہ جلے لوگ جان دے بلے پھر دے سب ویک کے صورت شیخ دی پھر بھی لب دے رب انے، یہ میں حق کہہ رہا ہوں، اور میرے سلطان العارف نے فرمایا اب فرمایا مرشد دا دیدار ہو بہو، اے تن میرا چشمہ ہو بے تے مرشد ویکھنا رجا ہو، اے تن میرا
بابا فرید رحمت اللہ تعالی نے کوئی شیخ نے بھیجا سودا لیا، سودا لینے کے غیر کو نہیں دیکھنا، اور غیر کو دیکھنا شیخ کو چھوڑ کے، یہ غیر اللہ ہے، غیر کو دیکھنا اللہ اکبر. رستے میں بہت دن ذکر ملتانی، لوگوں نے کہا اس نے جنتی ہونا ہے، جنتی کو دیکھ لیں، آپ چھپ گئے. بڑی دیر بعد آئے تو شیخ نے پوچھا بختیار کاکی نے، فرید لیٹ کیوں ہے؟ فرما وہاں پہ ایک جنتی تھا، میں نے اسے دیکھا نہیں، میرے مرشد میں نے اسے تکا نہیں. فرمایا کیوں نہیں دیکھنا تھا نا، وہ جنتی تھا تو جنتی ہو جاتا. فرمایا اعلان تو ہو رہے تھے، میرے مرشد میں نے سوچا تھا کہ اگر میرا مرشد جہنم میں جائے گا تو میں بھی جہنم میں جاؤں گا. وہ یہ بڑا عجیب سا معاملہ ہے جسے میں نے بابا بڑی سخت بات کی ہے، ٹھیک ہے نا، اس پہ کوئی اعتراض بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ محبت اور فنائیت کی وہ منزل ہے جہاں پہ دوسرا نظر ہی نہیں آتا. ایک چھوٹا سا واقعہ آپ نے پہلے بھی سنا ہے، وہ بات وہیں پہ ہے، علی کو دیکھنا ہی بات ہے، ساری باتیں جمع، آخری بات پہ جانا ہے، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے. درود پاک پڑھیں سن، تھکتے نہیں گئے، تھک تو نہیں گئے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خیر، شیخ کی صورت میں ساری صورتیں، تجھ سے در در سے سگ سگ سے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، اور اس نشانی کے جو سگ ہیں وہ مارے نہیں جاتے، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا. یہ خاص راز ہے، حضرت علی میں ساری باتیں پائی جاتی ہیں، علی میں، علی کو دیکھنا کیوں، علی کیوں عبادت ہے، علی نے بھی دنیا پہ آ کے دیکھنے سے ہی آغاز کیا تھا، کئی دن آنکھ ہی نہ کھول لی، نہ من دیکھا نہ بین دیکھا، حضور آئے تک کھول دیتیاں، فرمایا مائیا وے تیرے وے کھڑنوں چک چرخا گلی دے وچ ڈاواں. اوئے ہوئے، علی نے کیا سکھایا، دیکھو دیکھو، دیدار کرو، دیدار سے بڑھ کے کوئی. علی نے حضور کو دیکھا، بعد میں حضور نے علی کو دیکھا، اور حدیث پاک میں آتا ہے جب بندہ نفلوں کی کثرت کرتا ہے اللہ فرماتا ہے اس کے کان میرے کان بن جاتے ہیں، اس کی آنکھ میری آنکھ بن جاتی ہیں. اچھا کان جنہ نال وہ سندا ہے، کان یہ حدیث پاک ہے، میں نے مختصر سی سنائی ہے، اس کی ہاتھ میرے ہاتھ بن جاتے ہیں. اچھا اچھا، اکھ اللہ دی ہوئے تے نک کدے شیطان دے. جناب عمر ابن خطاب نے ایک شخص کو دیکھا، ایک لڑکے کو دیکھا، ایک نوجوان کو دیکھا، کعبے کے اندر لال سرخ رخسار. پوچھا تجھے کیا ہوا؟ اس نے شکایت کی، آ کے عرض کی، کہا ہونا کیا ہے؟ بڑی پریشانی بن گئی ہے، علی بن ابی طالب نے تھپڑ رسید کیا ہے میرے منہ پہ، میرے گال پہ، رخسار پہ یہ نشان دیکھے. عمر ابن خطاب نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو بلایا، فرمایا ابو الحسن آپ نے اسے تھپڑ کیوں مارا، اسے تھپڑ کیوں مارا، اسے تھپڑ کیوں رسید کیا؟ فرمایا عمر یہ مسلمان عورتوں کی اور مسلمانوں کی امانت میں خیانت، مسلمانوں کی عورتوں کو دیکھ رہا تھا، میں نے تھپڑ چلی مارا. حضرت عمر ابن خطاب، میرے پاس کتاب موجود ہے، حوالہ موجود ہے، آپ نے اس کے سینے پہ ہاتھ مارا، فرمایا جاؤ تجھے اللہ کی آنکھ نے دیکھا، اللہ کے ہاتھ نے مارا. آنکھ اللہ کی ہو، چہرہ اللہ کا ہے. میں نے پہلے کہا نا علی غیر اللہ نہیں ہے، یہ کتابیں ہماری کتابوں میں باتیں ہیں، چہرہ اللہ کا، اس لیے بن گیا وجہ اللہ. کیا بن گیا؟ اور قرآن نے کہا فَإِنَّمَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. جدھر دیکھو، جدھر دیکھو اللہ کا چہرہ ہے، جدھر دیکھو اللہ کا، جدھر دیکھو اللہ کا. یہ ایک الگ موضوع ہے کہ سمجھ آئے نا. اچھا جی، یہ دیدار چلتا رہا، مرتے وقت بھی لوگوں نے آرزو کی دیدار ہو، اللہ قبر میں لے گیا، فرمایا چین نہ جین نہیں دیاں گا، فرمایا کی، فرمایا انہیں تھے بھی دیدار کروں. حضور آ جاتے ہیں، عاشق کھڑے ہو جاتے ہیں اپنے اپنے انداز میں، کوئی کہتا ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، کوئی کہتا ہٹ جاؤ اے او ساڈے کول کی پیدو آقا کول پوچھو، کوئی کہندا پیچھے ہو جاؤ حضور آ گئے ویکھن دیو. ہیں آہا،
اب تو پائے ناز سے اے فرشتوں کیوں اٹھوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں میں دل ربا کے واسطے۔ اور کئی کھڑے ہوتے ہیں میرے لیے، وہ کہتے ہیں اس صورت نو میں جانا کھاں، او جانا کھاں کے جانے جانا کھاں، مائی آوے تیرے ویکھن نو چک چرخا گلی دے وچ جاواں۔ یہ ایسی خلوت کدا فقیر کے لیے بنتا ہے جہاں جلووں اور نظاروں کی ایک نئی دنیا شروع ہوتی ہے، کوئی موت نہیں ہوتی، سبحان اللہ، ایک نیا جہان شروع ہوتا ہے اپنے محبوب کے جلووں میں، اپنے محبوب کی مستیوں میں، اپنے محبوب کے مقام میں۔ یہاں پہ چار سوال ہوتے ہیں، آپ نے تین سنے ہیں، ناراض نہ ہونا، ایک کہہ دوں۔ ایک فقیر نور کلاچوی صاحب نے فرمایا، ایک سوال ہوتا ہے من اماموں کا، آپ رات کو لیٹے خواب میں عبد القادر جیلانی آ گئے، آپ نے فرمایا بیٹا جو کہہ دے کہ میں اس کا امام ہوں میں پہنچ جاتا ہوں۔ اچھا یہاں بات ختم ہوگی، فرمایا علی نہیں چھڑنا گا، اللہ نے فرمایا علی نہیں چھڑنا گا، ہیں فرمایا ہوں چرخا چک اگے چلیے، کتھے حشر کا میدان ہے، نفسا نفسی کا عالم ہے، ہر طرف ہجوم ہے، اس شاہ حضور کے کھڑے ہوتے ہیں، معاشر کا میدان ہے، پر اللہ کی قسم کہتے ہیں جس حال میں بندہ مرے گا اسی میں اٹھے گا۔ میں کبھی کبھی کہتا ہوں، یہ میری خاص بات ہے، مجنو اٹھے گا لیلا لیلا کہتا اٹھے گا، ادھر سے ادھر دوڑے گا، ادھر سے ادھر، اس وقت اللہ اپنے اس شاہ کو بلا کے کہے گا جو تڑپ رہے ہوں گے، او میری محبت ہوتی تو آج مجنو کی طرح خدا خدا کہتے، او محمد محمد کہتے، اور پھر حضور کے اس شاہ کو دیکھ کے مجنو بھی تڑپے گا، لیلا بھی تڑپے گی، ہیر بھی تڑپے گی، رانجا بھی تڑپے گا۔ ارے عاشق ہو تو ایسا، معشوق ہو تو ایسا، عجیب حالت ہوگی، ہر نظر کانپ اٹھے گی معاشر کے دن، خوف سے ہر کلیجہ ڈھل جائے گا، اوڑ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے۔ اوڑ کر کاری کملی وہ آ جائیں گے، حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا۔ پھر کیا کریں، وہاں پہ بھی دیدار ہوں گے، 1,24,000 انبیاء حضور کے ساتھ ہوں گے، اللہ اکبر، پہلے نفسا نفسی کا عالم، ہر بندہ نبیوں کے پاس جائے گا، یہ حدیث پاک ہے، ہر نبی کہے گا امتی امتی، سارے انتے پٹیاں پڑھائیاں سن، بس جڑا دوڑے کو انہیں آخنا میرے واسطہ روگ نہیں، او دے جاؤ، اینیا کہ ذہبو اللہ، فرمائی ذہبو اللہ غیری غیری، حضور کے پاس پہ جا، اور حضور نے پھر سجدے میں سر رکھا، ادھر قوم پسینے میں شرابور، عہدے حمد و ثنا ہو رہی ہے، پتہ نہیں کتنی لمبی، کائنات پوری صرف دو سجدوں میں ہے، ابتدا حسین کا سجدہ، اختتام مصطفیٰ کا سجدہ۔ پھر وہاں پہ جلوے شروع ہو جائیں گے، اللہ فرمائے گا ارفع راسا کا، یہ میں نے، یہ محشر کا موضوع ابھی تک چھیڑے ہی نہیں آپ کے لیے، اللہ فرمائے گا میرے حبیب سر اٹھاؤ، ارفع راسا کا، اچھا جس ٹائم سر چاہیے انج کریدا، او مائی آوے تیرے ویکھن نو چک چرخا گلی دے وچ ڈاں، ہیں وہاں پہ پھر نظارے ہوں گے حضور کی شفاعت۔ اب فقط اتنا سبب ہے ان اعقاد بزم محشر میں کہ ان کی شان محبوبی دکھائی، ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ اچھا نہیں مزہ آیا، کچھ محبت دیا گلا ہوں ورنہ وہ حوالے شوالے جو میں ہوئے نا، وہ تم میرے کو تقریر کراؤ تو یہ کرو تو وہ، میری لائبریری فل بھری ہے، اے مولویاں میرے کو پتہ ہے، 70 کروڑ دی لائبریری میرے کو موجود ہے، لیکن سرکار دے صدقے میں جڑی تھوڑی گل دسنا ہوندی ہے، سبحان اللہ، کیوں جی سرکار، اقرا کتاب کفا بنفس کلیوم علی سم۔ اچھا آخری بات، اب یہاں پہ بات ختم ہو گیا، کہ یا اللہ ہن ختم ہو گیا نا، ہن میں چرخا چک کے رکھ دیا نا، وہ ہن کتنے لے کے جانی، فرما چپ کر چپ کر، ہلے گل تے چلی رہندی ہے، سبحان اللہ، 574 گل تے چلی رہندی ہے، گل تے چلی۔ خواجہ عبداللہ انصاری فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں، صلی علی محمد و علی محمد، درود پاک کے دفعہ پڑھیں، آپ فرماتے ہیں خواجہ عبداللہ انصاری رات کے ایک درویش ہوئے، آپ فرماتے ہیں میرے شیخ نے فرمایا اب یہ چرخہ اٹھائیں گے جنت میں چلے جائیں گے، ہم جنت میں، اور چرخہ کیا ہے، یہ وجود ہے،
آپ کو یہ بھی بتا دوں، تو نے چرخہ کھینچا ہے، یہ وجود ہے چرخہ، اس کی سانسیں جو ہیں نا یہ ہر وقت سانس چل رہی ہے، یہ وہی ہے جیسے وہ وہ عورت بناتی ہے نا، اس کو گیڑتی ہے تو گیڑنے سے وہ تند سی نکلتی ہے، یہ بھی وہ تند نکلتی ہے، اگر ٹوٹ جائے تو گئی، اگر صحیح محبوب کے ذکر میں نکلے تو بات بس۔ اب توجہ ہے، اب جنت میں گھس جائیں گے، آ حضور دے تو پڑھو ڈیرے لاواں گے حضور کے ساتھ۔ وہ کہتے ہیں میرے مرشد نے فرمایا، کیا فرمایا؟ فرمایا، آپ فرماتے ہیں کہ میرے مرشد نے فرمایا عارف کے لیے جنت میں تین چیزیں ہیں۔ عارف کے لیے جنت میں کتنی چیزیں ہیں؟ پہلے عامل ہوتا ہے، پھر کامل ہوتا ہے، پھر عارف ہوتا ہے۔ ہاں گلا نہ نہیں ہوتا، بندہ کوئی کبھی با گلا نہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے فرمایا کتنی چیزیں ہیں؟ ایک سما ہے، سبحان اللہ تک وہ، ایک شراب ہے، ایک دیدار ہے۔ عارف کے لیے جنت میں تین چیزیں ہیں۔ میرے پاس فارسی کی کتاب ہے، کسی مولوی نے پتہ بھی کو نہیں، بے بھی کتاب ہے، کم از کم 100 سال پہلے دی چھپی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے فرمایا، یہ ہمارے اہل سنت کے بزرگ ہیں فرماتے ہیں کہ میرے مرشد نے فرمایا جنت میں عارف کے لیے تین چیزیں ہیں۔ کیا ہیں تین چیزیں؟ کتنی چیزیں ہیں؟ کتنی چیزیں ہیں؟ آپ فرماتے ہیں پہلی کیا ہے؟ پہلی کیا ہے؟ دوسری کیا ہے؟ تیسری کیا ہے؟ اوہ پہلی سما۔ آج تو چلے ہوئے مسئلے نا، جس کو نہیں پتا وہ بھی کہتا ہے سما حرام حلال، میں اس کی بات نہیں کرتا، جد دل کرے سنے جرا دن ٹوٹے ٹوٹ جائے، سمجھے۔ میں صرف حماد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی ایک کتاب ہے، یہ بزرگ ہیں جن کو غیر بھی مانتے ہیں، دوسرے مسلک کے لوگ بھی مانتے ہیں۔ آپ نے کچھ نسبتوں کا تذکرہ کیا، اس میں ایک نسبت وجد ہے، آپ فرماتے ہیں ایک صوفی وہ بھی ہوتے ہیں، اس میں ہی آپ نے فرمایا نسبت ویسی کیا ہوتی ہے، نسبت سکینہ کیا ہوتی ہے، نسبت ذکر کیا ہے، اس میں آپ فرماتے ہیں نسبت وجد۔ اس کے آخر میں آپ فرماتے ہیں خلاصہ مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں کو نسبت وجد حاصل ہوتی ہے ان میں سے اکثر سماع و وجد پہ فریفتہ ہوتے ہیں۔ اونچا کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ان میں سے جو فنا و بقا کے مقام پر سرفراز ہوتے ہیں اور ان پر نسبت وجد کی وجہ سے ایسے حقائق و معارف کا فیضان ہوتا ہے کہ زبان ان کو ادا کرنے سے قاصر ہوتی ہے۔ ہوں سمجھ آ گئی؟ میں لے والا نہیں دیتا، میں کو نہیں لوڑ، آ بس تھی قوالی سننی نہیں سننی، میں تو سننی ہے نا، اچھا سننی۔ تین چیزیں سما، شراب، دیدار۔ سما کے متعلق آپ فرماتے ہیں سما را فرمود فی رودتین یخبرون، قرآن کی آیت پیش کی۔ فرمایا شراب کے متعلق فسقاہم ربہم شراباً طہورا، ان کا رب انہیں شراب طہور پلائے گا، جڑا رب ہوئے گا پہ پلاندہ رہے گا۔ دیدار را گفت، دیدار کے متعلق فرمایا وجوہ یومئذ نادرا الی ربہا ناظرا۔ آپ آگے فرماتے ہیں اللہ اکبر، آپ فرماتے ہیں سما بہرۂ گوش، شراب بہرۂ لب و زبان، دیدار بہرۂ چشمست۔ آپ فرماتے ہیں سما کانوں کے لیے، دیدار آنکھوں کے لیے، شراب لب کے لیے، ساری لذتیں عارف کو اللہ عطا کرے گا۔ شراب کی لذت، سما کی لذت، دیدار کی لذت۔ اوئے ہوئے ہوئے، اتھے بھی دیدار مائی آوے تیرے ویکھڑنوں چک چرخا گلی دے وچ، فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا، محبوب ہم تجھے یہاں پہ بھی محفل چھج رہی ہے، دیکھو میرے محبوب کو، اللہ اکبر۔ آگے فرمایا سما واجدان راست، شراب عاشقان راست، دیدار دوستان راست۔ سما وجد والوں کے لیے ہے، شراب عاشقوں کے لیے ہے، فرمایا دیدار دوستوں کے لیے ہے۔ سما آپ فرماتے ہیں طرب فزائد، شراب زبان گشائد، دیدار صفت ربائد۔ آپ فرماتے ہیں شراب، اللہ اکبر، آپ فرماتے ہیں شراب
عشق زبان کی شراب زبان کو وسعت پیدا کرتی ہے، دیدار خوبی کو بڑھاتا ہے اور طالب مولا کا پختہ کرتا ہے۔ آگے آپ فرماتے ہیں، جب سن غور سے سن سما سے تیرے سات اندام آزاد ہوتے ہیں، اور غور سے سن جب ساقی تجھے شراب معرفت پلائے تو ساری شراب نوش کر جا، کیونکہ یہی طریقہ ہے جس سے تو ہر ہر بال میں جلوہ یار دیکھے گا۔ یہاں پہ جا کے پھر کائنات کا اختتام ہوگا۔ کائنات ساری دیدار ہے، محبوب کا دیدار ہے، مرشد کا دیدار ہے، اور سب سے بڑا کام یہ ہے۔ لیکن یہ اب بندہ کہے صرف سبحان اللہ سے نہیں، کہ بندہ ہفتے میں ایک مرتبہ بھی شیخ کے پاس نہ پہنچے تو پھر شیخ نے کہا حضرت صاحب گھر آ جایا کرو، کم از کم ملتے جایا کرو نا، اتنا تو کم از کم ہو نا۔ یہ بات بہت بڑی تھی جو آپ کو بتائی، لیکن اس دیدار کے لیے خود کو تیار کرنا ہے، اس دیدار کے لیے اپنی روح کو صاف کرنا ہے، اس دیدار کے لیے اپنے کانوں کو صاف کرنا ہے، اس دیدار کے لیے اپنے آنکھوں کو صاف کرنا ہے، اپنی زبان کو صاف کرنا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا ان آنکھوں سے دیدار شیخ بھی ہو اور دیدار بدبختی بھی ہو، ان کانوں سے شیخ کی سماعت بھی ہو اور حرام کاری کی سماعت بھی ہو۔ نہیں، جب انسان نے اپنے وجود کو صحیح پختہ کرنا ہے پھر وہ اس منزل پہ جاتا ہے کہ اپنے محبوب کے لیے خود کو سنوارے، خود کو بنائے، گناہوں سے پاک کرے، اپنے وجود کو صاف کرے، روح کو مجلہ مصفہ کرے، اس قابل کرے کہ اس کی روح اپنے محبوب کی تجلی کو دیکھنے کے قابل ہو جائے۔ اللہ رب العزت یہ تجلی ہم سب کو عطا فرمائے، اللہ رب العزت حضور کے دیدار سے نوازے۔ میلاد شریف کا مطلب صرف جھنڈیاں لگانا نہیں، یہ میری بات غور سے سنو، میلاد شریف کا مطلب صرف یہ نہیں کہ آپ نے یہ سب کر دیا، میلاد کا مطلب ہے ہم حضور کے ہو جائیں، نماز پڑھیں، حضور سرور کونین کے طریقے پہ چلیں، لوگوں کے دل کو نہ دکھائیں، لوگوں سے محبت پیدا کریں۔ یہ نہ ہو کہ ایک نمازی بھی ہے سمجھیں، روزے دار بھی ہے، اخلاق کسی کام کے نہیں ہے، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں، ایک دوسرے سے تنقید سے بچیں۔ لیکن یاد رکھیں، اولیاء کی صف سے دنیا میں کوئی بڑی صف نہیں کہ آپ کسی اور میں گھسیں۔ بیڑے کبوتر نہیں بڑھنا، چنگے کبوتر دوجہ نہیں اڑا کے لیا دیں تھے، بیڑے آپ انہوں نے ٹور پون دیں، ایسا کبوتر نہ بنیں۔ آپ کے مسلک میں صوفیاء ہیں، میں نے سب لوگوں کو پڑھا، اللہ کی قسم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا بھی چج سے نہیں آتا۔ نبی نے کہا، پیغمبر نے فرمایا، کئی تو جڑے بندے پیغمبر آ دیں نام ٹھیک ہے، میرا جی کرتے ان کا سارا بندہ کھول دے، تو حضور کو ایک الچی سے بڑھ کے سمجھتا ہی نہیں ہے، پیغمبر سے بڑھ کے سمجھتا ہی نہیں حضور کو۔ حضور اللہ کے حبیب ہیں، اللہ کے دوست ہیں، ہمیں صاف، ہمیں تزکیہ نفس ہمارا کروانے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہوں، اپنے مرشد کے حقیقی فرما بردار غلام بنیں۔ خواجہ نواز صاحب کے پورے اہل و عیال پر اللہ خصوصی رحم و کرم فرمائے، یہ تشریف لائے، انہوں نے، میں کہتا ہوں سمجھتا ہوں آج ساری باتیں ان کی پیچھے سے چابی لگی تو ہو گئیں۔ اللہ رب العزت ان کا آنا قبول فرمائے۔